Bismillahirrahmanirrahim. Kitabun Sunnah. Bab mada fil islahi bainan nas wa qaulillahi ta'ala la khayra fi katsirin min najwahum. Daman amara bis sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas al-aya wa khuruj al-imam ila al-mawadi' li yusliha bainan nas bi ashabihi. Wa bihi qala hadathana Sa'id ibn Abi Maryam hadathana Abu Hasan hadathani Abu Hatim min Sa'd ibn Sa'd radhiyallahu ta'ala anhu anna unasan min bani Amr ibn Auf kana bainahum shay'un fa kharaja ilayhim an-nabi sallallahu alayhi wa sallam fi unasin min ashabihi yusliha bainahum. فحضرت الصلاة ولم يأتي النبي صلى الله عليه وسلم فأذن بلال بالصلاة ولم يأتي النبي صلى الله عليه وسلم فجاء إلى أبي بكر فقال إن النبي صلى الله عليه وسلم حبس وقد حضرت الصلاة فهل لك أن تؤم الناس؟ فقال نعم إن شئت. فأقام الصلاة فتقدم أبو بكر ثم جاء النبي صلى الله عليه وسلم يمشي في الصفوف حتى قام في الصف الأول فأخذ الناس في التسبيح حتى أكثروا وكان أبو بكر لا يكاد يلتفت في الصلاة فالتفت فإذا بسم الله الرحمن الرحيم. حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ نماز پڑھا رہے تھے اور بخاری شریف کے کلمات ہیں وکان ابو بکر لا یکاد یلتفت فی الصلاۃ. اور حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ نماز میں دائیں بائیں نہیں دیکھتے تھے، التفات نہیں کرتے تھے. بالفاظ دیگر حضرت والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے گویا کہ ابو بکر کی نماز حنفیہ نے اسی نماز کو اپنایا ہے، اس لیے کہ دیگر ائمہ کے نزدیک نماز میں کلام یا رکعات یا اس قسم کی جو چیزیں ہیں اس کے متعلق کلام کی اجازت دی گئی ہے، لیکن امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ باقاعدہ اس بات کی وضاحت کر چکے ہیں باب و نسخ الکلام فی الصلاۃ، باب و نسخ السلام فی الصلاۃ، یہ نماز کے اندر کلام کرنا بھی منع ہو چکا ہے اور نماز کے اندر سلام کرنا بھی منع ہو چکا ہے، اس لیے نماز جو ہے وہ یکسوئی والی ہونی چاہیے اور نماز جو ہے وہ تقویٰ اور اللہ وحدہ لا شریک کی طرف انسان کے متوجہ ہونے کے ساتھ ہونی چاہیے، یہاں تک کہ رکعات کا پوچھنا بھی منع ہے، اس کے بارے میں کوئی آپ سے کہے تو بھی جواب دینا، یہاں تک کہ جو نماز کے انتظار میں بیٹھا ہے اس کے بارے میں بھی فرمایا کہ وہ سلام کا جواب نہ دے. اور اسی طرح نماز کے اندر جو کم سے کم حرکات ہیں وہ بھی حنفیہ کی نماز میں، یہ پنکھا چلاؤ، رفع دین ہے تو بھی حنفیہ نے اسی لیے کہا کہ ٹھیک ہے روایات میں رفع دین موجود بھی ہے اور روایات میں رفع دین موجود بھی نہیں ہے، لیکن نماز کے خشوع اور خضوع کے تقاضے یہ ہیں کہ انسان کم سے کم اس میں ہلے جلے. آمین بالجہر میں بھی یہی ہے کہ تقویٰ اور یکسوئی اور امام کے اقتداء کا تقاضا یہی ہے کہ مقتدی امام کے پیچھے خاموش رہے. سمجھ میں آئی بات؟ تو بہرحال بہترین نماز حنفیہ کی نماز ہے، کم سے کم حرکات و سکنات والی نماز حنفیہ کی نماز ہے، بغیر التفات والی نماز حنفیہ کی نماز ہے، کلام کے بغیر نماز حنفیہ کی نماز ہے. سمجھ میں آئی بات؟ تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا عمل مبارک کہ صحابہ کرام باقاعدہ آواز دے رہے ہیں یا ہاتھ پہ ہاتھ مار کے تالی بجا کے ان کو سمجھا رہے ہیں، لیکن حضرت کی عادت مبارکہ یہ تھی کہ وہ دائیں بائیں نہیں دیکھتے تھے اور اسی پہ عمل ہے. جی فالتفت فإذا هو بالنبي صلى الله عليه وسلم وراءه فأشار إليه بيده فأمره أن يصلي كما هو فرفع أبو بكر يديه فحمد الله ثم رجع القهقرى وراءه حتى دخل بالصف فتقدم النبي صلى الله عليه وسلم. اس میں آپ یاد رکھیے گا، میں نے آپ کو بالکل ابتدا میں سماہی کے نصاب میں بتایا تھا کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی کچھ خصوصیات ہیں اور ان خصوصیات میں سے اللہ نے ان کو یہ بھی خصوصیت عطا فرمائی کہ وہ نماز کے دوران ہاتھ اٹھا لیے، اللہ کی حمد و ثنا بیان کر لی، پیچھے ہٹ گئے، باوجود اس کے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ نماز پوری کرو. حضرت شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا میں نے آپ کو حوالہ بھی بتایا تھا، شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ یہ اعمال خصوصیت ابو بکر ہے، کوئی اور اگر نماز میں یہ ساری چیزیں کرے گا
تو یقیناً اس کی نماز باقی نہیں رہے گی بلکہ دوبارہ پڑھنی ہوگی، عمل کثیر ہو جائے گا. جی ثم رجعت فقرا وراءه حتى دخل بالصف فتقدم النبي صلى الله عليه وسلم فصلى بالناس فلما فرغ اقبل على الناس فقال يا ايها الناس اذا نابكم شيء في صلاتكم اخذتم بالتسبيح انما التسبيح للنساء من نابه شيء في صلاته فليقل سبحان الله سبحان الله فانه لا يسمع احد الا التفت يا ابا بكر ما منعك حين اشرت اليك لم تصلي فقال ما كان ينبغي لابن ابي قحافه ان يصلي بين يدي النبي صلى الله عليه وسلم. علماء کہتے ہیں کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ بارگاہ نبوت کے آداب کو سب سے زیادہ سمجھنے والے اور سب سے زیادہ بجا لانے والے، اور اگرچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے اوپر اعتماد کا اظہار فرماتے ہوئے کہہ دیا کہ نماز پوری کرو، لیکن نبوت کے ہوتے ہوئے کسی غیر نبی کا امام ہونا یہ نبوت کے اصول کے خلاف ہے. اور اگر آپ کو یاد ہو مسند امام احمد کے حوالے سے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ہر وہ نبی پیغمبر کہ جب دنیا میں اس کا وقت اللہ کے حکم اور منشا کے مطابق مکمل ہو جائے تو وہ اپنی کسی امتی کے پیچھے نماز پڑھ لیتا ہے تاکہ وہ اپنا نائب اپنا خلیفہ اپنا جانشین مقرر کر لے اور پھر دنیا سے وہ چلے جاتے ہیں. سمجھ میں آئی بات؟ جی ابھی قال حدثنا مسدد حدثنا معتمر قال سمعت ابي ان انس رضي الله تعالى عنه قال قيل للنبي صلى الله عليه وسلم لو اتيت عبد الله بن ابي فانطلق اليه النبي صلى الله عليه وسلم وركب حمارا فانطلق المسلمون يمشون معه وهي ارض سبقه فلما اتاه النبي صلى الله عليه وسلم قال اليك عني والله لقد اذاني نبض حمارك فلما فقال رجل من الانصار منهم والله لحمار رسول الله صلى الله عليه وسلم. یہ اس نے اتنا شرارتی آدمی کہنے لگا کہ آپ کے درازگوش کی جو بدبو ہے اس نے مجھے تکلیف دی ہے، عبداللہ ابن ابی ابن سلول. تو صحابہ کرام غیرتی لوگ تھے، صحابہ کرام پیار اور محبت والے لوگ تھے، کہنے لگے واللہ لحمار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اطیب ریحا منک، خدا کی قسم پیغمبر کے درازگوش کی جو خوشبو ہے وہ تجھ سے تو بہت بہتر ہے. فغضب لعبد الله رجل من قومه، ایک آدمی غصہ ہو گیا، فشتما فغضب لكل واحد منهما اصحابه، گالم گلوچ شروع ہو گئی، لڑائی جھگڑا شروع ہو گیا، فكان بينهما ضرب بالجريد والايدي والنعال، اور لڑائی ہو گئی، ہاتھا پائی ہو گئی، ایک دوسرے کو چمڑے مارے، جوتے مارے. فبلغنا انها نزلت، پتہ چلا کہ یہ آیت جو نازل ہوئی ہے، وان طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فاصلحوا بينهما، یہ آیت اللہ وحدہ لا شریک نے اسی موقع پہ نازل فرمائی. قال ابو عبد الله هذا ممن تخبط من مسدد قبل ان يجلس ويحدث، امام مسدد سے امام بخاری نے اس وقت یہ حدیثیں پڑھی جبکہ وہ باقاعدہ استاذ حدیث نہیں تھے اور بیٹھ کے پڑھانے کی ان کی مجلس نہیں لگتی تھی. جی باب ليس الكاذب الذي يصلح بين الناس. وبه قال حدثنا عبد الله قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله حدثنا ابراهيم بن سعد بن صالح عن ابن شهاب ان حميد بن عبد الرحمن اخبره ان امه مكذوب بنت عقبه رضي الله تعالى عنها اخبرته انها سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول يا ليس الكذاب الذي يصلح بين الناس فينمي خيرا او يقول خيرا. باب قول الامام لاصحابه. ہاں یعنی کہ دو گروہوں کے درمیان میں جب لڑائی جھگڑا ہو، اختلاف شدید ہو، اور ایک مسلمان ان سے کہے کہ آپس میں اصلاح کی بات کریں، آپس میں جوڑ کی بات کریں، دشمنیوں کو ختم کرنے کی بات کریں، اور اس میں کوئی ایسی بات آ جائے جو خلاف واقع ہو، کیا ہو؟ جو خلاف واقعہ ہو تو اس کو جھوٹ نہیں کہا جائے گا اور اس کے اوپر جھوٹ والے احکام نہیں لگیں گے بلکہ اس کو ہیلا کہیں گے. کیا کہیں گے؟ هلا كهنگ. جی باب قول الامام لاصحابه اذهبوا بنا نصلح. ابي قال حدثنا محمد بن عبد الله حدثنا عبد العزيز بن عبد الله الويسي واسحاق بن محمد الفرجي قال حدثنا محمد بن جعفر عن ابي حازم عن سعد بن سعد رضي الله تعالى عنهما ان اهل قباء اقتتلوا حتى تراموا بالحجاره فقبل رسول الله صلى الله عليه وسلم بذلك فقال اذهبوا بنا نصلح بينهم. باب قول الله ان يصالح بينهما صلحا والصلح خير. ابي قال حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا سفيان عن هشام بن عروة عن ابي عن عائشة
رضي الله تعالى عنها وإن امرأة خافت من بعدها نشوزا أو إعراضا قالت هو رجل يرى من إبراهيم لا يعجبه كبرا أو غيره ويريد فراقها فتقول أمسكني واصل لي ما شئت قالت فلبس إذا تراغيا باب إذا صلوا على سنين. और इस तरह भी हो सकता है कि मर्द बीवी से कहे इतने पैसे ले लो और मैं तुमको तलाक देता हूँ, मेरा तुमसे ताल्लुक खत्म, रिश्ता खत्म. دونوں صورتیں جائز. جی باب اذا صلح على صلح جور فهو مردود. وبه قال حدثنا ادم حدثنا ابن ابي بن حدثنا زهري عن عبيد الله بن عبد الله عن ابي هريره وزيد بن خالد بن الجهني رضي الله تعالى عنهما قال جاء اعرابي فقال يا رسول الله اقضي بيننا بكتاب الله فقام خصمه فقال صدق اقضي بيننا بكتاب الله فقال الاعرابي ان ابني كان عسيفا هذا فزنا في امراته فقال لي ان ابني كان عسيفا میرا بیٹا اس کے گھر پہ نوکر تھا. क्या था? नौकर था. जी فقالوا لي على ابنك الرجم ففديت ابني من الوهم ووليدا ثم سالت اهل العلم فقالوا انما على ابنك جلد 100 وتغريب عامل فقال النبي صلى الله عليه وسلم لا اقضين بينكما بكتاب الله اما الوليده والغنم فرد عليك وعلى ابنك جلد 100 وتغريب عامل واما انت يا انيس لرجل فاغض على امراته هذا فرجمها فغدا عليها انيس فرجمها وبه قال حدثنا يعقوب بن محمد حدثنا ابراهيم بن سعد عن ابي عن القاسم بن محمد عن عائشه رضي الله تعالى عنها قال النبي صلى الله عليه وسلم من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد رواه عبد الله بن جعفر المهرمي وعبد الواحد بن أبي عون عن سعد بن إبراهيم باب كيف يكتب هذا ما صلح فلان بن فلان وفلان بن فلان وإن لم ينسب إلى قول من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. یہ حدیث بنیاد کی حیثیت رکھتی ہے تمام قسم کی بدعات تمام قسم کی محدثات اور دین کے اندر نئی نئی چیزیں لانے والوں کے خلاف. اور میں نے آپ سے ذکر کر چکا ہوں کہ اگرچہ علماء کرام بدعت کی تقسیم کرتے ہیں بدعت حسنہ اور بدعت سیئہ, لیکن میں نے آپ سے کہا کہ حضرت والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ اور اسی طرح حضرت شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ اور محققین علماء انہوں نے وضاحت کی ہے کہ بدعت اس میں سیئہ اور حسنہ نہیں ہے, بلکہ ہر بدعت وہ گمراہی ہے اور ہر گمراہی وہ جہنم پہنچاتی ہے. اس حدیث کے ہونے کے بعد بدعت حسنہ کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے تراوی کو نعم البدعہ کہا تھا, تو جواب یاد رکھیے گا کہ وہ عوام اس کو بدعت کہہ رہی تھی. کیا کہہ رہی تھی؟ عوام اس کو بدعت کہہ رہی تھی. حضرت عمر جو واشدہم فی امر اللہ عمر لو کان بعدی نبی لکان عمر, وہ ایک ایسا کام کریں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین یا منشا کے خلاف ہو, سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. ٹھیک ہے؟ جی باب كيف يكتب هذا ما صالح فلان بن فلان وفلان بن فلان وان لم ينسب الى قبيلته او نسبه. وبه قال حدثنا محمد بن بشار حدثنا بندر حدثنا شعبه عن ابي اسحاق قال سمعت البراء بن عازب قال لما صالح رسول الله صلى الله عليه وسلم اهل الحديبيه كتب علي بينهم. اس کے اوپر بھی اختلاف علماء کرام کا ہو چکا ہے کہ جب بھی کہیں پہ نام لیا جائے, مثلا نکاح میں, مثلا طلاق میں, مثلا عتاق میں, تو آدمی کا نام, اس کے باپ کا نام کافی ہے یا اس کے ساتھ اس کے دادا کا نام لکھنا ضروری ہے؟ کیا؟ ہاں, حضرت والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے استاذ بھی تھے, شیخ بھی تھے, بہت بڑے بزرگ بھی تھے, حضرت مولانا عبد الغنی رحمۃ اللہ علیہ. کون؟ ہاں, حضرت مولانا عبد الغنی صاحب رحمۃ اللہ علیہ جلالیہ والے. تو ان کے نکاح میں ان کے سسر کی رائے یہ تھی کہ دادا کا نام لکھنا ضروری ہے, اور حضرت مولانا عبد الغنی صاحب کے والد مولانا سعد الدین رحمۃ اللہ علیہ کی رائے یہ تھی کہ دادا کا نام لکھنا ضروری نہیں ہے. نکاح رہ گیا, مناظرہ شروع ہو گیا, کتابیں آ گئیں, بڑے معاملات بن گئے, اور فیصلہ ہو گیا کہ جی باپ کا نام لکھنا کافی ہے, دادا کا نام لکھنا ضروری نہیں ہے. دادے کے نام کا ذکر صرف وہاں پہ ہوگا جہاں پہ اشتباہ کا خطرہ ہو, جو کہ شاذ و نادر ہے. ایسا بہت کم ہوتا ہے کہ بیٹے کا نام بھی وہی ہے, باپ کا نام بھی وہی ہے, تو پھر دادا کا نام لکھنا پڑے گا, ورنہ یہ ہے کہ باپ کا نام لکھنا کافی ہے. اور وہ جو میں نے آپ سے کہا کہ آخرت میں ماں کے نام سے پکارا جائے گا, یہ بات صحیح نہیں ہے, کمزور بات ہے. اور اس کی دلیل
کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے باپ نہیں ہے صرف ماں ہے، تو جواب یہ کہ آدم کے تو باپ اور ماں دونوں نہیں ہیں، تو پھر ان کو کس نام سے پکارا جائے گا؟ یہ دلیل غلط ہے، اور باپ ہی کے نام سے شریعت میں نسل و نسب چلتی ہے انسانوں میں. اور آپ کو اگر یاد ہو نور الرضا اور قدوری، بغل خچر کے بارے میں کہا گیا تھا، اگر اس کی اماں گھوڑی ہو تو وہ گھوڑا ہے، اور اگر اس کی اماں گدھی ہو تو وہ گدا ہے. تو جانوروں میں ماں کا نصاب چلتا ہے، انسانوں میں نہیں چلتا. سمجھ میں آئی بات؟ جی پڑھو شاہ. اهل الحديبية كتب عليهم بينهم كتابا فكتب محمد رسول الله فقال المشركون لا تكتب محمد رسول الله لو كنت رسولا لم نقاتلك. فقال لعلي امحه. قال علي ما نبي الذي امحه. فمحى رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده وصالحهم على ان يدخل هو واصحابه ثلاثه ايام ولا يدخلوها الا بجلبان سلاح. فسالوه ما جلبان سلاح؟ فقال الخراب بما فيه. وبه قال الخراب بما فيه، النيام میں جو کچھ ہوتا ہے، اسلحے کے جو رکھنے کی چیزیں ہوتی ہیں، اردو میں کہتے ہیں تلوار کا نیام، وہ. جی ابھی یہ قال حدثنا عبید اللہ بن موسی عن اسرائیل عن اسحاق عن البراء رضی اللہ تعالی عنہ قال ان امر النبي صلی اللہ علیہ وسلم في ذي القعدة فابى اهل مكه ان يدعوه يدخل مكه حتى قالهم على ان يقيم بها ثلاثه ايام. فلما كتبوا الكتاب كتبوا هذا ما قضى عليه محمد رسول الله. فقالوا لا نقر بها، فلو نعلم انك رسول الله ما منعناك، لكن انت محمد بن عبد الله. قال انا رسول الله وانا محمد بن عبد الله. ثم قال لي علي امح رسول الله. قال لا والله لا امحك ابدا. فاخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم الكتاب فكتب حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کہنے کے باوجود نہیں مٹایا، اس کی کیا وجہ تھی؟ علماء کرام نے اس میں مختلف اقوال ذکر کیے ہیں، لیکن بظاہر بات یہ ہے کہ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا منشا نہیں تھا، کفار اور مشرکین کی خواہش اور ڈیمانڈ تھی. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو اللہ کے رسول ہیں ہی، اس میں تو کوئی شک شبہ ہی نہیں ہے. اور جب لکھوا دیا گیا تو اس کو مٹانے سے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ محسوس کیا کہ کفار اور مشرکین کا موقف وہ مضبوط ہو جائے گا، اور وہ پابند ہے ظاہر کے. کس کے؟ ظاہر کے. جبکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ اللہ کے رسول اور نبی ہیں، صاحب وحی ہیں، اور ان کے سامنے وہ حکمتیں آشکار ہوتی ہیں جو حکمتیں عام انسان یا کسی صحابی کے سامنے نہیں ہیں. مثلاً اِنَّا فَتَحْنَا لَكَ فَتْحًا مُبِينًا، یہ سورت نازل ہوئی ہے صلح حدیبیہ کے موقع پہ، اور صحابہ کرام حیران تھے کہ ہم تو یہاں سے واپس جا رہے ہیں، ہمارے خلاف تو بڑی سخت قسم کی شرائط لگائی گئی ہیں، اور قرآن کریم میں آ رہا ہے اِنَّا فَتَحْنَا لَكَ فَتْحًا مُبِينًا. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ پریشان ہو گئے تھے اور لوگوں سے پوچھتے تھے کہ اللہ کے رسول نے وعدہ فرمایا، اللہ کے رسول نے کہا کیا میں نے تم سے یہ وعدہ کیا تھا کہ اسی سال عمرہ ہوگا؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ خاموش ہو گئے، کہا نہیں. تو پیغمبر نے کہا میرا وعدہ اپنی جگہ قائم ہے، اور میں آج بھی کہہ رہا ہوں کہ تم ضرور عمرہ کرو گے. اور یہ سورت بھی آپ نے اس کو پڑھ کے سنائی، اور اس کے بعد یہ سلسلہ آگے بڑھا ہے. سمجھ میں آئی بات؟ جی. هذا ما قال محمد بن عبد الله لا يدخل مكة بسلاح إلا في القراب ولا يخرج من أهلها بأحد إن أراد أن يتبع ولا يمنع أحد من أصحابه أراد أن يقيم بها. فلما دخلها ومضى الأجل وأثروا عليا فقالوا قل لصاحبه اخرج عنا فقد مضى الأجل. فخرج النبي صلى الله عليه وسلم فتبعتهم ابنة حمزة يا عمي يا عمي فتناولها علي فأخذ بها. حضرت حمزة کی بیٹی، حضرت حمزة جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے چچا، آپ کے محبوب، یہاں تک کہ حدیث میں آتا ہے جس نے ان کو قتل کیا تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو منع کیا تھا کہ تم میرے پاس آیا ہی نہیں کیا کرو، تم آتے ہو تو چچا کا غم تازہ ہو جاتا ہے. ان کی بیٹی جب انہوں نے دیکھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ آئے اور واپس جا رہے ہیں تو وہ ان کے پیچھے پیچھے ہو لیے. تین لوگ اس کے حقدار تھے، حضرت علی بھی تھے، حضرت جعفر بھی تھے، حضرت عقیل بھی تھے. ہاں، اور ان میں سے ہر ایک چاہتا تھا کہ یہ میرے ساتھ رہے. دیکھو جی پڑھو. اب مسئلہ یہ ہے کہ جب لڑائی ہو جائے یا اختلاف ہو جائے یا کسی بھی وجہ سے کچھ لوگ آپس میں لڑ پڑے، تو پھر دو طریقے ہیں، ایک ہوتی ہے صلح اور ایک ہوتی ہے قضا. آپ کو یاد ہوگا حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ ایک بندہ لڑ گیا،
اور اس نے کہا کہ آپ پانی روکتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت زبیر سے کہا آپ اپنے باغ کو پانی پلائیں اور جب پورا ہو جائے تو چھوڑ دیں. تو اس نے آگے سے کہا کہ یہ آپ کے پھوپھی کے بیٹے ہیں, بکواس کی اس نے. تو آپ نے صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا زبیر پانی پلاؤ اور یہاں تک کہ منڈیر تک بھر جائے, پھر آگے چھوڑنا ہے. پہلے صلح تھی اور دوسری قضاء تھی. یہاں پہ آپ نے صلح ایک کے حوالے کی اور باقی سب کو کیا ملا؟ باقی سب کو دعائیں ملی, باقی سب کو تسلی ملی, باقی سب کو دعا ملی, خیر ملا. سمجھ میں آئی بات؟ اور اس کو صلح کہتے ہیں. کچھ لوگ کچھ دو کی بنیاد پہ کچھ سمجھوتا کر کے, کچھ اپنا حق چھوڑ کے, کچھ ان کے ساتھ بھلائی کر کے, کچھ خیر خیریت کر کے, کچھ دوستی کے اقدامات کر کے جو فیصلہ کیا جائے گا اسے صلح. جی. وقال لي فاطمه تدرك ابنه عمي كي حملتها فاختصم بها علي وزيد وجعفر فقال علي. اچھا میں معذرت چاہتا ہوں, عتیل نہیں یہاں پہ زید ہیں. کون ہیں؟ زید ہیں. جی پڑھو شاباش. وقال علي انا اخو بها وهي بنت عمي وقال جعفر بنت عمي وقالتها تحتي وقال زيد بنت اخي وقضى بها النبي صلى الله عليه وسلم لخالتها وقال الخاله ببدلها. ہاں یہ اصول یاد رکھنا, اسلام کا اصول ہے, جب کبھی بھی کسی بچے کے بارے میں اس کی پھوپھی, اس کا ماموں, اس کی خالہ, اس کی نانی لڑ پڑے, حدیث شریف کے مطابق فتویٰ الخالہ تو سب سے زیادہ حقدار کون ہے؟ خالہ ہی ہے اور وہ ماں کی جگہ پہ. جی. وقال لي علي انت مني وانا منك وقال لجعفر اشبهت حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے کہا تم تو ہمارے ہو, تم تو ہمارے گھر کے ہو, تم تو ہمارے گھر کے فرد ہو اور میں تمہارے گھر کا ہوں, ہم دونوں بالکل ایک ہیں. وقال لجعفر اشبہت خلقی وخلقی, حضرت جعفر رضی اللہ تعالی عنہ دور سے ان کو کوئی دیکھتا تھا تو وہ بالکل جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح چلتے تھے اور اخلاق بھی ان کے بہت پیارے تھے. حضرت جعفر بڑے لاڈلے صحابی ہیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے محبوب ہیں. اور جب حضرت کے دونوں بازو کٹ گئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لہما جناحین فی الجنہ, جنت میں اللہ نے ان کو پر دیے, اڑتے ہیں. اسی وجہ سے وہ جعفر طیار کہلائے ہیں. اشبہ تخلقی و خلقی, مجھے ناچیز اور گناہگار کو بھی اللہ نے توفیق دی. میں اردن کی سرزمین میں, جو اصل میں سرزمین ہے شام ہے, وہاں غزوہ موتا کے موقع پہ جو صحابہ کرام شہید ہوئے ہیں, عبداللہ ابن رواحہ ہیں, حضرت جعفر ہیں, وہاں پہ جا کے ہم نے ان کو فاتحہ بھی پڑھی, دعا بھی کی. جی پڑھو. ہاں انت اخونا و مولانا, تم ہمارے بھائی بھی ہو, تم ہمارے مولوی صاحب بھی ہو, طالب علم بھی ہو, ہمارے فاضل بھی ہو. ہاں مولانا بن جاتا ہے نا آدمی, تو مولانا اصل میں تو مولانا آزاد کردہ غلام کو کہتے ہیں, لیکن انت مولانا فانصرنا علی القوم الکافرین وہاں پہ بمانا ہے آقا کے ہے, وہاں پہ بمانا ہے ہاں یعنی مالک کے ہے. تو یہ ایسا لفظ ہے جو مالک کے اوپر بھی آتا ہے اور مملوک کے اوپر بھی آتا ہے. جی. یہ ایک سوال ہے میرے ذہن میں, آج تک مجھے اس کا جواب نہیں ملا کہ اردو میں جو ہم مولانا کہتے ہیں یہ مولانا کیا چیز ہے, بتاؤ صوفی. ہاں حضرت والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے ایک دفعہ ایک عرب نے پوچھا کہ شیخ آپ لوگ ایک دوسرے کو مولانا کہتے ہیں, یہ تو مولانا تو خدا تعالیٰ کا صفت ہے, انت مولانا فانصرنا. حضرت والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے یہی جواب دیا تھا کہ نہیں, آپ نے زید بن حارثہ کو کہا تھا انت مولانا, انسان کو مولانا کہنا جائز ہے. کیسا استدلال ہے. جی پڑھو شام. باب الصلح مع المشركين في عن ابي سفيان رضي الله تعالى عنه وقال عوف بن مالك رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم ثم تكون هدنة بينكم وبين بني الاسفر في وفي هدنة صلح کیا ہوگا؟ صلح. جی. وفي سعد بن حنيف واسماء والكسر رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم وقال موسى بن مسعود حدثنا سفيان بن سعيد عن ابي اسحاق عن البراء بن عازب رضي الله تعالى عنهما قال صالح النبي صلى الله عليه وسلم على المشركين يوم الحديبيه على ثلاثه اشياء, على ان لو من اتاه من المشركين رده اليهم ومن اتاه من المسلمين لم يرده, وقال وعلى ان يدخلها من قابل ويقيم فيها ثلاثه ايام ولا يدخلها الا بلبان سلاح السيف والقوس ونحوه, یحجل فی قیودہ. حضرت ابو جندل کو کفار و مشرکین نے کہیں پہ پکڑ کے بند کر دیا تھا اور سارے ادھر آئے ہوئے تھے, صلح حدیبیہ میں مصروف تھے, پیچھے سے ابو جندل نے دروازہ کھولا اور وہ باہر آ گئے اور ان کو بیڑیاں لگی ہوئی تھیں, لیکن ان بیڑیوں سے ہاں داس مرو لا رچا بندی کڑی دی, شیر کا راستہ کوئی بند کر نہیں سکتا, ان بیڑیوں سمیت وہاں پہنچ گئے. وہاں پہنچے تو ان کے والد
سہیل ابن عامر اس طرح کوئی نام ہے، وہ وہاں پہ بڑا معتبر بنا ہوا تھا اور اس نے بڑے ڈیمانڈز کی تھیں کہ جی یہ بات ہونی چاہیے، وہ بات ہونی چاہیے. اتنے میں اس کا بیٹا بھی پہنچ گیا اور اس کے بیٹے نے کہا میں مسلمان ہوں، میں پیغمبر پہ ایمان لاتا ہوں. تو اس کہنے لگا کہ جی اس کو تو واپس کرو. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا دیکھو ابھی تو معاہدہ لکھا بھی نہیں گیا ہے اور معاہدے کی شروط طے بھی نہیں ہوئی ہیں. انہوں نے کہا نہیں جی نہیں، یہ ابو جندل تو واپس ہوگا، ہر حال میں یہ واپس ہوگا، اگر ابو جندل واپس نہیں ہوگا تو صلح بھی نہیں ہوگی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو جندل کو نصیحت کی اور کہا ابو جندل ہمت رکھو، پریشان نہ ہونا، اور اللہ تعالیٰ عن قریب تمہیں چھڑائے گا اور ہم تمہیں واپس کر رہے ہیں کیونکہ ہمارا معاہدہ ہے. سمجھ میں آئی؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے قول و فعل پہ پابند تھے اور اس کے ذمہ دار تھے. ابو جندل پھر آگے جا کے انہوں نے مارا پیٹا، ان کو نکل گئے اور مدینہ منورہ جانے سے منع کیا گیا تھا، تو دوسری طرف چلے گئے، یمبو البحر کی طرف. ایک ابو جندل تھے، ایک ابو البصیر تھے، اور ان کے ساتھ 70 کے قریب سوار یعنی گھڑ سوار نوجوان لڑاکا قسم کے مجاہدین جمع ہو گئے. اور آخر کار انہوں نے ایسا مشرکین کو سیدھا کیا کہ مشرکین خود مدینہ آئے اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں انہوں نے گزارش کی کہ خدا کے لیے ابو جندل اور ابو البصیر اور ان کے ساتھیوں سے کہیے مدینہ آ جائیں، مدینہ میں رہیں، ہمارا جینا حرام کیا ہے، ہم نہ جدہ جا سکتے ہیں، ہم نہ یمبو جا سکتے ہیں، جہاں بھی جاتے ہیں راستے میں صوفی کھڑا ہوتا ہے اور وہ ہمیں ڈنڈا کرتا ہے، تو اس لیے پھر ان کو بلا لیا گیا. جی پڑھو شاہ. اللہ بجلب بالسلاح، وہی ہے کہ تلوار کے نیام میں تلوار ہوگی، اس کے بغیر آپ مکہ نہیں آئیں گے. ڈر لگتا ہے، آج بھی مسلمان سے کہا جاتا ہے کہ جی تم نے ایٹم بم کیا کرنا ہے، چھوڑ دو ہمیں دے دو، تمہیں یہ گن کیا کرنی ہے، تمہیں یہ بم کیوں چاہیے؟ ارے بھائی تم کیوں چاہیے؟ ہاں باؤ کا تجر ہو بھائی لا تجر ہو، تیرا با کام کرے گا اور میرا با کام نہیں کرے گا. بات یہی ہے کہ مسلمان اور غیر مسلم کا جو بنیادی فرق ہے، اختلاف ہے، وہ اللہ اور رسول کے وجود اور ان کے ایمان میں. سمجھ میں آئی بات؟ فلسفے کا اختلاف ہے، نظریے کا اختلاف ہے. وَلَن تَرْضَى عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَن نَصَارَى حَتَّى تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ، جب تک کہ تم خود یہودی نہیں ہو جاؤ گے والعیاذ باللہ، یا جب تک کہ تم خود نصرانی نہیں بن جاؤ گے، اس وقت تک جو ہے نا یہ یہود و نصارہ کو راضی کرنا ممکن نہیں. جی وبه قال حدثنا محمد بن رافع حدثنا سريج بن النعمان حدثنا بليح عن نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما ان رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج معتمرا فحال كفار قريش بينه وبين البيت فنحر حديا وحلق راسه بالحديبيه وقال لهم على ان يعتمر العام المقبل ولا يحمل سلاحا عليهم الا سلوفا ولا يقيم بها الا ما احبوا فاعتمر من العام المقبل فدخلها كما كان صالحهم فلما قام بها ثلاثا امروا ان يخرج فخرج. وبه قال حدثنا مسدد حدثنا بشر حدثنا يحيى عن شيخ ابن يسار عن سهل بن ابي حفص رضي الله تعالى عنه قال انطلق عبد الله بن سالم ومحيصة بن مسعود بن زيد الى خيبر وهي يومئذ صلح. باب الصلح في الدية. وبه قال حدثنا محمد بن عبد الله. باب الصلح في الدية یعنی دیت پر صلح کرنا. دو طریقے ہوں گے، یا قصاص ہوگا یا دیت ہوگی. اب یہ ورثہ کو اللہ وحدہ لا شریک نے اختیار دیا ہے اور یہ بھی اسلام کے بڑے کرائم میں سے ہے، ورنہ ادیان میں پہلے وہ اختیار نہیں ہوتا تھا. اگر قصاص آ گیا تو قصاص ہی ہے، اور اگر دیت آ گئی تو دیت ہی ہے. اسلام میں اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو یہ احسان فرمایا اور آسانی فرما دی کہ کہیں پہ قصاص ہوگا اور اگر قصاص نہیں کرنا چاہتے تو دیت ہے، دیت بھی نہیں کرنا چاہتے، معاف کرنا چاہتے ہیں معاف کر دیں، بات ختم ہو گئی. جی فطلب العرش، اس کو عرش بھی پڑھتے ہیں عرش بھی پڑھتے ہیں، انہوں نے تاوان مانگا. وطلب العفو، اور مجرم والوں نے کیا کیا؟ معافی مانگی. فآبوا، انہوں نے کہا کہ نہیں معافی تو نہیں ہوگی. فاتوا النبی صلی اللہ علیہ وسلم فامر بالقصاص، حضرت نے کہا قصاص ہوگا، بدلہ ہوگا. وکتبنا علیہم فیہا ان النفس بالنفس والعین بالعین والسن بالسن، ہم نے اسلام اور اسلام سے پہلے تمام ادیان میں یہ بات کی وضاحت کر دی تھی کہ دانت کے بدلے دانت ہوگا اور
कान के बदले कान होगा, थप्पड़ के बदले थप्पड़ होगा। वफी हिकायत अजीबा, और यहाँ पे एक हिकायत है अजीब, वो क्या है? वो ये है कि मेरे ख़्याल में 2010 की बात है, हज़रत वाले साहब रहमतुल्लाह अलैह के साथ हम गए हज पे, और हज के अहराम में अरफात के दिन में 3 या 2 दिन बाकी थे, और मुसलमान अहराम में होते हैं और हज के अय्याम होते हैं, बड़े ही मोहतरम औकात होते हैं। मेहमानों को भूख लगी, किसको? मेहमानों को भूख लगी। हज़रत ने मुझे और मेरे एक बहुत प्यारे बहनोई हैं बिलाल भाई, जहाँ मेरी वालिदा उनके साथ हैं आजकल, हम दोनों चले गए खाना लेने के लिए। अब होटल में जाके 25 लाख इंसान जब एक शहर में जमा हो जाए तो हालात आपको पता ही क्या हो जाते हैं। बहरहाल उसको ऑर्डर दिया, उसको खाना लिखवाया। अब वो अल्लाह जाने वो थका हुआ था क्या बात थी, जब उससे कहा कि आपने जो हमारी चीज़ें लिखी हैं गलत हैं, हमने आपसे ये चीज़ें नहीं कही हैं, कुछ और चीज़ें कही हैं, तो उसने आगे से गाली दी। क्या किया? गाली दी। जब उसने गाली दी तो पख्तून आदमी को जब गाली दे तो बर्दाश्त करता है, और वो हमारे बेगोई ने उसको रख के थप्पड़ दिया, उसकी नाक फट गई यहाँ से। अब मैं भी अहराम में हूँ, हमारे साथ वो भी अहराम में, बड़ा हंगामा खड़ा हो गया जी, वहाँ पे लोग जमा हो गए, पुलिस आ गई, और पुलिस ने मुझे और बिलाल भाई को दोनों को गिरफ्तार कर लिया। हम दोनों हो, कोई जुम्मे से अगर कोई सऊदी अरब गया, वहाँ पे एक अजीब गाड़ी होती है जिसको मुजरिम को बिठाते हैं, उसमें पिंजरे वाली गाड़ी, और मैं भी उसमें अंदर घुस गया, बिलाल भी अंदर घुस गए। हज़रत वाली साहब रहमतुल्लाह अलैह का फ़ोन आया कि तुम अजीब आदमी हो, तुम मक्का में हो, हरम में हो, अहराम में हो, और तुमने उसको बंगाली को मारा है, क्या ज़रूरत थी मारने की? अब हज़रत क्या हो गया जी, बस गलती हो गई। बहरहाल मक्का में एक पुलिस स्टेशन है, उसे काकाइया कहते हैं। क्या कहते हैं? अल्लाह ताला ने वहाँ का भी तजुर्बा कराया, उधर गए, हवालात में बंद हो गए। ओ जी, फिर बंगाली के साथ हमने मुसालहत की। क्या किया? बताओ भाई तेरी नाक की कीमत क्या है? और वो पुलिस वाला ये आयत पढ़ता था, वो कतबना अली फीहा अन्न नफ्स। में मैं बिलाल को देख रहा हूँ, मैं कहता हूँ क्या जवाब दें इसको, सही कह रहा है। वो कहता है तुम लोग अहराम में हो, तुम लोग हज के लिए आए हो, और तुम लोगों ने यहाँ पे बदमाशी की है, और अब तो जवाब देना होगा। और हम उससे कहते थे इसने गाली दी है, वो कहता था गाली दी है, तुम भी गाली दो, मारा क्यों है इसको? समझ में आई? बहरहाल फिर एक ख़ास रकम के ऊपर हमने उसके साथ मसालहत की, बंगाली को बोला बदमाशी ना करो, तुम भी पुराने हमारे पड़ोसी हो, और इन्हीं हरकतों की वजह से हमने तुम्हें भगाया इधर से। हाँ ऐसा है कि नहीं है? मुफ्ती साहब कहते थे शुक्र है वक्त पे फैसला हो गया, और नहीं बहुत तंग करते हैं। समझ में आई बात? तो बहरहाल फिर हमारी रिहाई अमल में आई, मुफ्ती साहब ने बड़ी दुआएं की, शुक्रिया किया, और पुलिस वालों से हमारी यारी भी हो गई। तो ये एक वाक़ अजीब व गरीब आ गया दियत का और किसास का। समझ में आई बात? जी पड़ोसा। तो सफ़र जो है ना, सफ़र ये इंसान को बहुत कुछ सिखाता है। जब तक आप घर पर हैं, जब तक आप अपने मदरसे में, आपको नहीं पता कि दुनिया क्या है। जब बाहर निकलोगे और रोए ज़मीन पे घूमोगे और किस्म किस्म के इंसानों को देखोगे, तो फिर इंशाअल्लाह ताला आपको पता चल जाएगा कि आलू प्याज का भाव क्या है। समझ में आई बात? जी पड़ोसी। قال انا تقول النذر يتصل سنيه الربيع يا رسول الله لا والذي بعثك بالحق لا تصل سنيتها قال يا انس كتاب الله القصاص فرضي القوم وعفوا وقال النبي صلى الله عليه وسلم اس کے بعد دم بھی دیا تھا کیا کیا تھا دم بھی دیا تھا احرام میں فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج और हमने सब कुछ कर लिया था, सही है ना? तो मैं हैरान था कि उस जो थाने का SHO था उसको सारी आयतें याद थी। हम यहाँ से बात करते थे, वो बोलता था मुझे ये बताओ कुरान में नहीं है? जी है। पर क्यों किया तुमने? कोई जवाब नहीं। जी पढ़ो शाबा। देखिए यहाँ पे बात यह है कि हज़रत अनस इब्ने नदर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने क्या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फैसले से इख्तलाफ किया था, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फैसले को मानने से इनकार किया था? हरगिज़ नहीं, बल्कि आपका अल्लाह वहदहु ला शरीक पे तवक्कुल ऐसा आला था, और अल्लाह वहदहु ला शरीक के यहाँ आपकी दुआओं की कबूलियत का अंदाज़ ऐसा था कि उनको यकीन था कि अल्लाह ताला मेरी दुआ कबूल करेंगे और ये बच्ची बच जाएगी, और उस कबूलियत की इत्तला उन्होंने पहले दी थी। समझ में आई बात? इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बहुत से लोग ऐसे हैं जब वो कोई बात कर दें अल्लाह ताला उस बात को पूरा करता है। जी
ولعل الله ان يصلح بين فئتين عظيمتين وقوله تعالى فاصلحوا بينهما. وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد حدثنا سفيان عن ابي موسى قال سمعت الحسن يقول استقبل والله الحسن بن علي معاويه بكتائب اثار الجبال فقال عمرو بن العاص اني لارى كتائب لا تؤذي. کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت کے بعد لوگ آئے حضرت حسن مجتبی رضی اللہ تعالی عنہ کو لوگوں نے بیعت کیا. کتنوں نے بیعت کیا؟ کہتے ہیں کہ 70,000 افراد نے حضرت کو بیعت کر لیے اور سب نے مل کے کہا کہ حضرت آپ ہمارے امیر ہیں، لشکر بنائیے اور چلیں شام کے اوپر چڑھائی کرتے ہیں. کیا کرتے ہیں؟ شام کے گورنر کون تھے؟ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضرت حسن اپنے ساتھ بڑے بڑے لشکر لے کے اور شام کی طرف نکل پڑے. حضرت عمر ابن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب وہ لشکروں کی اطلاع ان کو ملی اور ان کو پتہ چلا کہ کیا ہو رہا ہے تو انہوں نے حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ سے کہا کہ دیکھو، یہ جو حسن مجتبی لشکر لے کے آ رہے ہیں ان لشکروں کی واپسی ناممکن ہے، ان کے ساتھ لڑائی ناممکن ہے اور یہ جب تک ہم کو ختم نہیں کر دیں گے صفحہ ہستی سے اس وقت تک یہ واپس نہیں جائیں گے. اب بتاؤ کیا کرنا ہے، تیاری کرو. حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے شاہی فرمان والا جو خط ہوتا ہے اس خط کے اوپر اپنا دستخط کر کے مہر لگا کے حضرت حسن مجتبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں بھیج دیا اور کہا اس پہ آپ لکھیں، جو آپ لکھیں گے وہ مجھے منظور ہوگا. کون خلیفہ ہے، کون اس کا نائب ہے، کون بادشاہ ہے، کون اس کا نائب ہے، کون کہاں کا امیر ہے، جو آپ لکھیں گے وہ مجھے منظور ہوگا. حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو حلم اور جو حکمت عطا فرمائی تھی تاریخ اس کی گواہ ہے. حضرت نے اپنی قوم کے درمیان میں اعلان کیا کہ دیکھو، حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ پیشکش بھیجی ہے صلح کی اور اصلاح کی اور تم سارے رسول ہو، رسول کے صحابہ ہو. تم سارے کون ہو؟ پیغمبر کے صحابہ ہو. میرے نانا محترم نے یہ نہیں کہا تھا ابنی حاضہ سید، یہ میرا بیٹا سید ہے، سردار ہے اور یہ دو عظیم گروہوں کے درمیان میں مصالحت کرے گا اور اس کی مصالحت سے اللہ تعالیٰ بڑی بڑی خطروں کو ٹال دیں گے اور جنگوں کو ختم کر دیں گے؟ تو سینکڑوں صحابہ نے تصدیق کی کہ جی ہاں، آپ نے جو حدیث بیان کی یہ حدیث صحیح ہے. کیا ہے؟ ہاں صحیح ہے. حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا ٹھیک ہے، اب میں اپنے نانا محترم جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس بات کو سچا کر کے دکھاؤں گا اور میں حضرت معاویہ کے ساتھ مصالحت کرتا ہوں. اس مصالحت کے بعد سے امن و امان رہا ہے اور ایک طویل عرصے تک بہت ہی زیادہ خیر خیریت سے مسلمان رہے اور یہی وہ مصالحت ہے کہ آپ کو حسین حسین کرنے والے بے شمار نظر آئیں گے لیکن انہی کے بھائی حضرت علی کے صاحبزادے فاطمۃ الزہرا کے جگر گوشے حسن مجتبی کا ذکر نہیں کرتے. کیوں نہیں کرتے؟ اس وجہ سے نہیں کرتے کہ وہ بغض معاویہ ہے، حب علی نہیں ہے بلکہ کیا ہے؟ بغض معاویہ ہے. تو یہ واقعہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ بیان کر رہے ہیں. جی پڑھو. بات سمجھ میں آ گئی؟ جی چلو. وكان والله خير رجل يا عمرو ان قتل هؤلاء هؤلاء وهؤلاء هؤلاء من لي بامور الناس من لي بنسائهم. اگر ہم نے ان کو مارا اور انہوں نے ہمیں مارا، من لی بامور الناس من لی بنسائهم من لی بضیعتهم، تو ہمارے پیچھے لوگوں میں کوئی نہیں رہے گا، سب ختم ہو جائیں گے. عورتیں رہ جائیں گی، مرد نہیں رہیں گے، بچے رہ جائیں گے، مرد نہیں رہیں گے، ایسی لڑائی ہونے والی تھی. جی. حضرت معاویہ نے دو معتبر آدمی بھیجے جو قریش میں سے تھے اور بنی عبد شمس میں سے تھے تاکہ آپس میں برابری ہو. حضرت حسن کوئی عام آدمی نہیں ہے. ہاں حاض الذی تعرفہ البطحاء وطعطہ والبیت یعرفہ والحل والحرم. حضرت حسن جب حرم میں تشریف لائے اور مروان نے منہ بنایا کہ یہ کون ہے اور ان کا اتنا پروٹوکول کیوں ہے، تو فرزدق نے کہا تو کون ہے، یہ تو اصل آدمی تو یہ ہے. سمجھ میں آئی بات؟
جی وعبد الله بن عامر فقال اذهبا الى هذا الرجل فاعرض عليه وقولا له اطلبا اليه فاتيامه فدخل عليه فتكلم وقال له اطلبا اليه فقال له الحسن بن علي ان بنو عبد المطلب قد اصرنا من هذا المال وان هذه الامه قد عادت في دمائها قال حضرت حسن نے حضرت حسن نے فرمایا ان بنو عبد المطلب قد اصبنا من هذا المال بنو عبد المطلب کے پاس مال کی کوئی کمی نہیں ہے کیا ہے کوئی کمی نہیں ہے وَإِنَّ هَذِهِ الْأُمَّةَ قَدْ عَاثَتْ فِي دِمَائِهَا اور یہ جو میرے ساتھ لوگ ہیں نا ان کو خون کی عادت لگ چکی ہے ان کو خون کا مزہ لگ چکا ہے یہ کیا ہے بتائیں جب بھی مذاکرات کیے جائیں اور جب بھی کسی کے ساتھ بات کی جائے تو یہ نہیں کہ جی آپ بالکل اس کے غلام بن جائیں بلکہ انگریزی میں کہتے ہیں کیرٹس اینڈ سٹکس کیا کیرٹس اینڈ سٹکس کبھی گاجر دکھاؤ کبھی ڈنڈا دکھاؤ کیا مطلب ہے خرگوش کو جب پکڑتے ہیں نا تو اس کو گاجر دکھانی ہوتی ہے تو وہ گاجر بڑی شوق سے کھاتا ہے خرگوش گاجر کے لیے نہیں رک سکتا اور جب قریب آ جائے تو پکڑ لو ڈنڈے سے پٹائی کرو حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ بہترین جرنیل تھے بہترین قائد تھے حضرت نے فرمایا یاد رکھو ہمارے پاس مال کی کوئی کمی نہیں ہے ہم تمہاری ایسی کی تیسی کر سکتے ہیں اور ہمیں خون کا نشہ لگ چکا ہے تو دھمکیاں ومکیاں نہ دینا بدماشی نہ کرنا طریقے سے چلیں گے تو بہترین بات ہے اگر لڑائی کرنی ہے تو ہم جیسی لڑائی کون لڑ سکتا ہے سمجھ میں آئی بات صحابہ اور وہ بھی پھر مدینہ والے جنہوں نے بدر میں کفار کو بھگایا احد میں بھگایا خیبر میں بھگایا اور خندق میں بھگایا تبوک میں بھگایا حنین میں بھگایا طائف میں بھگایا تم ہمیں دھمکی نہیں دو یاد رکھو ہم سے زیادہ لڑائی میں ماہر کوئی نہیں ہے ہاں لیکن ہمارے نانا نے کہا تھا کہ مصالحت ہوگی تو مصالحت ہوگی بات سمجھ میں آئی جی پڑھو قال فإنه يعلم عليك كذا وكذا ويطلب إليك ويسألك قال فمن لي بهذا قال نحن لك به فما ٹھیک ہے ہم مصالحت کرتے ہیں لیکن کون ذمہ داری لے گا یہ دو آدمی جو آئے تھے بنو عبد الشمس کے انہوں نے کہا ہم ذمہ دار ہیں جی پڑھو شيئا إلا قال نحن لك به فصالحه قال الحسن ولقد سمعت أبا بكر يقول رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم على المنبر والحسن بن علي إلى جنبه وهو يقبل على الناس مرة وعليه أخرى ويقول إن ابني هذا سيد ولعل الله أن يصلح به بين فئتين عظيمتين من المسلمين قال أبو عبد الله قال لي علي بن عبد الله إنما صح عندنا سماع الحسن من أبي بكر بهذا الحديث باب هل يشير الإمام بالصلح يا أبي حسن سے حسن بصري مراد ہے حسن ہو کہ وہ روایت الٹی ہو جائے حضرت حسن بصری نے ابو بکرہ سے روایت کی ہے جی ابھی قال حدثنا اسماعیل بن ابی ویس حدثني اخي عن سليمان عن يحيى بن سعيد عن ابي الرجال محمد بن عبد الرحمن ان امه عمره بنت عبد الرحمن قال سمعت عائشه رضي الله تعالى عنها تقول سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم سود خصوم من باب عاليه اسوادهما والى احد ما يستوني والاخر ويستفقه في شيء وهو يقول والله لا افعل خرج عليهما رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال اين المتعلي على الله لا يفعل المعروف اين المتعلی علی اللہ کدھر گیا جو اللہ کی قسم کھا رہا تھا لا يفعل المعروف کہ وہ اچھا نہیں کرے گا فقال انا یا رسول اللہ کہنے لگے حضرت میں ہوں فلہ ای ذلک احب فرمایا جو تمہارے لیے بہتر ہے وہ کر لو بات یہ ہوئی تھی کہ ایک شخص نے قسم کھائی یا خدا کی قسم میں ایسا نہیں کروں گا اور وہ نیکی کا کام تھا معروف کا کام تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ قسم مناسب نہیں ہے جی وبه قال حدثنا يحيى بن بكير حدثنا ليث عن جعفر بن ربيعة عن الأعرج حدثني عبد الله بن كعب بن مالك عن كعب بن مالك رضي الله تعالى عنه أنه كان له على عبد الله بن أبي حجرة إذا أسلم مال قال فلقيه فلزمه حتى ارتفعت أسوادهما فمر بهما النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا كعب فأشار بيده كأنه يقول النصف فأخذ النصف ما عليه وترك النصف علماء الكرام کہتے ہیں کہ مسجد کے اندر رفع صوت کرنا اور خصوصا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی میں یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی اس زمن میں یہاں پہ گستاخی ہو گئی تھی خطا ہو گئی تھی اور گستاخی اور خطا کا ایک علاج صدقہ ہے سمجھ میں آئی بات اللہ کے راستے میں خرچ کرنا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرصوا سے کہا دیکھو غلطی ہو گئی ہے اب اس غلطی کا مداوع یہ ہے کہ صدقہ کرو اور صدقہ کسی اور کو کیا کرو گے یہ مستحق ہے غریب آدمی ہے جس سے آپ لڑ رہے ہو اسی کا آدھا مال چھوڑ دو یہ صدقہ ہو گیا علماء کرام کہتے ہیں اس طرح صدقہ کرنا جائز ہے زکوٰۃ کے بارے میں دیگر علماء کرام کے اگر آپ فتاوی دیکھیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ زکوٰۃ کے لیے پہلے سے نیت کا ہونا ضروری ہے
حضرت والی صاحب رحمت اللہ علیہ سے میں نے یہ مسئلہ سنا بھی ہے اور اس کا حوالہ بھی موجود ہے کہ ہاں اگر مقروض آپ کو قرضہ واپس نہ کرے اور آپ سے مطالبہ کرے کہ میرا قرضہ زکوٰۃ کی مد میں مجھے چھوڑ دو تو چھوڑ سکتے ہیں، اگرچہ علماء کرام کا اس پہ فتویٰ نہیں ہے لیکن حضرت والی صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے یہاں جمعے میں جواب یہی دیا ہے، سمجھ میں آئی بات؟ آپ نے یاد رکھنا ہے. جی پڑھو. یہ کہاں سے یہ مسئلہ؟ میرے خیال ہے کہ حضرت والی صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے یا تو یہ طوالع الانوار یا محیط سے، یہ بہت بڑی محقق کتابوں میں آپ کو تحقیق کرنی پڑے گی کہ آیا جو مال اس نے قرض خواہ یا مقروض کو دیا ہے اس مال کے دیتے وقت اس کی نیت کیا تھی. اگر پہلے ہی سے، وہ آدمی اکثر قرضہ غریب آدمی مانگتا ہے اور غریب آدمی کمزور ہوتا ہے، تو پہلے ہی سے اگر وہ نیت کر لے کہ میں نے اس کو پابند کرنے کے لیے اس کے اوپر وقت مقرر کیا ہے، ہاں جب وقت آ جائے گا تو میں کہہ دوں گا کہ یہ زکوٰۃ ہو گئی، سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ اس طرح کر کے یہ مسئلہ حل ہوگا. جی باب اذا اشار الامام بالصلح باب حكم عليه بالحكم البين ابي قال حدثنا واليمن اخبرنا شعيب عن الزهري اخبرني عروه بن الزبير ان الزبير كان يحدث بين انه كان انه خاصم رجلا من الانصار قد شهد بدرا الى رسول الله صلى الله عليه وسلم في شغال من الحرب كان يسقيان فيه كلاهما فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم للزبير اسقي يا زبير ثم ارسل الى جارك فغضب الانصاري فقال يا رسول الله كان ابن عمتك فتلون وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قال اسقي ثم احبس حتى يبلغ الجدر فاستوى رسول الله صلى الله عليه وسلم حينئذ حقه للزبير وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل ذلك اشار على الزبير براء ساعة له وللانصار فلما احفظ الانصار رسول الله صلى الله عليه وسلم استوى على الزبير حقه في صريح الحكم قال عروة قال الزبير والله ما احسبها هذه الآية نزلت إلا في ذلك فالأمر ربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ولا باب الصلح بين الغرماء واصحاب الميراث والمجازفة في ذلك وقال ابن باز والمجازفة في ذلك اور اندازہ لگانا سلمی کیا کرنا اندازہ لگانا. جی وقال ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ لا بأس ان يتخارج شریکان فیاخذ هذا دینا وهذا عینا فان تبیع الیحد ما لم یرجع علی صاحبه. ایسا ممکن ہے کہ دو پارٹنر ہوں، ایک پارٹنر کہے کہ میں ابھی پیسے لے رہا ہوں نقد کی صورت میں، دوسرا پارٹنر کہے کہ ٹھیک ہے بعد میں جب ہم پیسے کما لیں گے تو وہ پیسے آپ مجھے دے دینا قرضے کی صورت میں، اور ان دونوں میں سے کسی ایک کا مال ہلاک ہو گیا تو وہ دوسرے کا ذمہ دار نہیں ہے. ہاں جو آپ کو مل گیا وہ آپ نے خراب کر دیا، اب اور نہیں ملے گا. جی وهي قال حدثنا محمد بن بشار حدثنا عبد الوهاب حدثنا عبيد الله عن وهب بن كيسان عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما قال توفي ابي وعليه دين فعرضت على غرمائي ان ياخذوا التمر بما عليه فابوا ولم يروا ان فيه وفاء فاتيت النبي صلى الله عليه وسلم فذكرت ذلك له فقال اذا جددته فوضعته في المربد اذن رسول الله صلى الله عليه وسلم فجاء ومعه ابو بكر وعمر فجلس عليه فدعا بالبركه ثم قال ادعوا غرماءك فاوفيهم فما ترك احدا له عليه ابي دين الا قضيت وفضيت إلى 13 وصفا سبعة عجوة وستة لون أو ستة عجوة أو سبعة لون لون یہ مدینہ کی ایک کھجور ہے جو عجوا سے تھوڑی کمزور ہوتی تھی. جی فوافیت مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم المغرب فذکرت ذلك له فضحك فقال ائت ابا بکر وعمر فاخبرهما فقال قد علمنا اذ صنع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما صنع ان سيكون ذلك وقال هشام عن وهب عن جابر رضی اللہ تعالی عنہ صلاة العصر ولم يذكر ابا بکر ولا ضحك وقال وترك ابي ابي عليه 30 وصفا دينا وقال ابن اسحاق عن وهب عن جابر رضی اللہ تعالی عنہ صلاة الظهر ٹھیک ہے. نماز کے وقت میں اختلاف ہو گیا ہے، کوئی کہتا ہے ظہر کی نماز تھی، کوئی کہتا ہے عصر کی نماز تھی. علماء کرام کہتے ہیں تطبیق یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک نماز کے وقت تشریف لائے اور وہاں پہ قرض خواہوں کو ان کے تمام حقوق ادا ہو گئے یہاں تک کہ دوسری نماز کا وقت ہو گیا، یا دوسری بات یہ ہے کہ آپ ظہر کی نماز میں تشریف لائے تھے پھر آپ چلے گئے اور حضرت جابر پیچھے پیچھے سے آتے تھے اور وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتاتے تھے کہ جی فلاں کو میں نے پیسے دے دیے، فلاں کو کھجور دے دی، یہاں تک کہ عصر کا وقت ہو گیا. سمجھ میں آ گئی بات؟ جی باب الصلح بالدين والعين به قال حدثنا عبد الله بن محمد حدثنا عثمان واخبرنا يونس حا وقال لي حدثني يونس عن ابن شهاب بالدين والعين صلح کرنا کچھ قرضے پہ اور کچھ چیزوں پہ، کس پہ؟
चीज़ों पे कि इस वक्त हमारे पास ये चीज़ें मौजूद हैं, आप ले लीजिए और कुछ चीज़ें हम आपको बाद में दे देंगे। जी شروط کی علماء کرام دو قسمیں بیان کرتے ہیں، آپ جانتے ہیں شروط ملائم اور شروط غیر ملائم۔ شرط ملائم اس شرط کو کہا جاتا ہے جو کسی بھی شے کے تقاضوں، کسی بھی شے کے اصول، مارکیٹ کے طور طریقوں کے مطابق ہو۔ مثلا میں آپ کو یہ غلام بیچ رہا ہوں، اس غلام کا آپ نے خیال رکھنا ہے، جب یہ بیمار ہو اس کا علاج کرنا ہے، اس کے اوپر ظلم نہیں کرنا، اور اس کو کھانا پینا دینا ہے، اس کو کپڑا دینا ہے۔ یہ شروط ملائم ہیں، انسان ہے اور انسان احترام کے قابل ہے۔ میں یہ غلام آپ کو بیچ رہا ہوں، اس غلام کو روزانہ آپ نے ڈیفینس لے جا کے آئس کریم کھلانی ہے، کیا کرنا ہے؟ آئس کریم، یا پھر یہ باندی میں آپ کو دے رہا ہوں، اس باندی کو روزانہ آپ نے طارق روڈ کا چکر دلانا ہے۔ یہ شروط غیر ملائم، کیا ہے؟ شروط غیر ملائم ہے۔ تو اسلام میں وہ شروط قابل قبول ہوتی ہیں جو ملائم ہوتی ہیں، اور اس کا فیصلہ فقہاء اور محدثین کرتے ہیں، اور وہ شروط جو غیر ملائم ہوتی ہیں، ہاں پشتوں میں کہتے ہیں کہ پئی بدر کم خوپچو سرا، سمجھ میں آئی بات؟ بعض لوگ بے خیر ہوتے ہیں، وہ آپ کے ساتھ بھلائی نہیں کریں گے نا تو اس کی دھن ٹیڑھی ہوگی۔ تو یہ شروط غیر ملائم ہیں، اور اسلام کے اندر شروط غیر ملائم کا کوئی اعتبار نہیں ہے۔ خاص طور پہ یہ عقد نکاح میں آتی ہیں، عجیب عجیب شرطیں، او جی دن میں اتنی دفعہ یہ ہمارے گھر آئے گی، اور دن میں اتنی دفعہ یہ فلاں جگہ جائے گی، یہ سب شروط غیر ملائم ہیں، اور شروط غیر ملائم وہ معتبر نہیں۔ جی وبه قال حدثنا يحيى بن مكرم حدثنا عبد الله بن هشام اخبرني عبد اخبرني عبد بن الزبير باب ما يجوز من الشروط في الاسلام والاحكام والمبايعه۔ یہ دیکھ لیجئے، امام بخاری انہی شرائط کی طرف اشارہ کر رہے ہیں کہ کچھ شرائط ایسی ہیں جو مبایعات میں بھی آتی ہیں۔ یا ایها النبی اذا جاءك المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن، اور وہاں پہ بھی ہے اللہ یسرکنا باللہ شیئا ولا یزنینا ولا یقتلنا اولادہن ولا یاتینا ببہتان یفترینہ بین ایدیہن۔ یہ سب کیا ہیں؟ یہ شرائط ہیں بیعت کی، اور کون سی شرائط ہیں؟ شروط ملائمہ ہیں۔ جی قال اخبرني عبد بن زبير انه سمع مروان بن مسور بن مخرمه يخبر عن عائشه بن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لما قاد سهيل بن عمرو يوم الدين كان في مسجد سهيل بن عمرو على النبي صلى الله عليه وسلم انه لا ياتيك من احد وان كان على دينك الا ردته الينا وخليت بيننا وبينه فكر المؤمن ذلك وامتعض منه وابى سهيل الى ذلك وامتعض منه اور غصہ آیا شدید۔ ہاں کیا آیا؟ شدید غصہ۔ جی فقاتبه النبي صلى الله عليه وسلم على ذلك فرد يوم اذن ابا جند الى ابي سهيل بن عمرو ولم ياتي احد من الرجال الا رده في تلك المدد وان كان مسلما وجاءت المؤمنات مهاجرات وكانت ام كلثوم من بنت عقبه بن ابي معاذ۔ دیکھو بات یہ ہے کہ ہمارا جو معاہدہ ہوا تھا مشرکین کے ساتھ صلح حدیبیہ میں، اس میں مردوں کا ذکر تھا، اس میں خواتین کا ذکر نہیں تھا، پہلی بات یہ ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ مرد کو اللہ نے الرجال قوامون علی النساء قوت دی ہے، مرد اپنا دفاع کر سکتا ہے، مرد بھاگ سکتا ہے، مرد کافر کی گردن اڑا سکتا ہے، مرد اس کی ایسی کی تیسی کر سکتا ہے۔ خاتون صنف نازک ہے، کوئی مانے یا نہ مانے، خاتون کو خود پتہ ہے کہ وہ مرد کے مقابلے میں کمزور ہے، اور وہ جب ایک دفعہ دشمن کے ہاتھ چڑھ گئی تو یہ تو بہت بڑا یعنی ایک فتنہ بنے گا کہ جی یہ ان کی عورتوں کو اٹھا کے لے آئے، وہ ان کی عورتوں کو اٹھا کے لے آئے، تو یہ تو ایک بہت بڑا مشکلات آ جاتی۔ اس لیے اللہ وحدہ لا شریک نے خود جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم کیا ہے، پیغمبر حدیبیہ کے بعد جو بھی خاتون مسلمان ہو کے مدینہ آئے گی واپس نہیں جائے گی، سمجھ میں آئی بات؟ اور ان کفار و مشرکین کی جو عورتیں مدینہ میں بھیج دیں، ان کو کوئی ضرورت نہیں ہے، وہ گندی ہیں۔ ہاں کافرات کو کیا کرنا ہے؟ اور ان کا جو پیسہ میں سے ان پہ خرچ کیا ہے وہ مشرکین سے کہا ان کو واپس کر دو،
اور ان کو کہا جو تم نے کافرات کے اوپر پیسہ خرچ کیا ہے، مسلمانوں سے کہا مشرکین کو واپس کر دو، یہ گند ہے اور گند کے اندر جتنی انگلی مارو گے گند نکلے گا، اس لیے گند کے اندر چیزوں کے ساتھ رہنے کی ضرورت نہیں ہے۔ صاف ستھری مسلمان خواتین جو آتی ہیں مکہ سے آئیں کسی اور جگہ سے آئیں واپس نہیں کرنی، یہ اللہ کا حکم ہے۔ اور صلح حدیبیہ کی خلاف ورزی یہ نہیں ہے، وہاں پہ بات ہو رہی تھی لڑائی کی، جھگڑے کی، جنگ کی، اور جنگ خواتین نہیں کرتی، مرد کرتے ہیں۔ سمجھ میں آئی بات؟ جی۔ وقالت ام كلثوم بنت قتادة بن معاذ ممن خرج الى رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم بدر وهي عاتق، فجاء هو يسالون النبي صلى الله عليه وسلم، وهي عاتق، اور وہ بالکل نوجوان خاتون تھی، ایک خاتون آ گئی مکہ سے مدینہ مسلمان اسلام پڑھ کے۔ جی۔ يسالون النبي صلى الله عليه وسلم ان يرجعها اليهم فلم يرجعها اليهم لما انزل الله عز وجل فيهن اذا جاءكم المؤمنات مهاجرات۔ ہاں، ایسی زبردست خواتین تھیں کہ جب انہوں نے مکہ مدینہ منورہ پہنچی اور مسلمانوں نے واپسی کا ارادہ کیا تو آسمان سے آیتیں نازل ہو گئیں کہ یہ خواتین پاک باز ہیں اور اے پیغمبر ان کو واپس نہیں بھیجنا ہے۔ سمجھ میں آئی؟ جی۔ اذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن الله اعلم بايمانهن فان علمتموهن مؤمنات فلا ترجعوهن الى الكفار الايه قال عروة فاخبرتني عائشة ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يمتحنهن بهذه الايه يا ايها الذين امنوا اذا جاءكم المؤمنات مهاجرات الى غفور رحيم قال عروة قالت عائشة فمن اخذ بهذا الشر منهن قال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم قد بايعت بكلام يكلمها به والله ما مست يده يدين من يدها۔ یہ جو پیر و مرید اور خانقاہ اور فلانا عامل اور یہ، ان کو شرم آنی چاہیے۔ آج ہی وہ ایک ڈرامہ وہ بھی نکلا ہے، کہتے ہیں خاتون کے ہاتھ میں رسی باندھو اور وہ رسی مجھے دے دو، پیر صاحب بیعت کرتا ہے۔ کس سے کرتا ہے؟ رسی سے بیعت کرتا ہے۔ اور اب تو اللہ معاف کرے، رسیاں وسیاں ختم ہو گئی ہیں، اب تو کلم کلا خواتین کا ہاتھ پکڑ کے۔ اور ان کو بخاری شریف کی حدیث یاد رکھنا، حضرت عائشہ کہتی ہیں خدا کی قسم کبھی بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی خاتون سے ہاتھ پکڑ کے بیعت نہیں کیا، زبانی کیا، اور زبانی بیعت کرنا کافی ہے۔ حضرت مولانا حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ کو جب کوئی طالب علم کہتا تھا حضرت میں آپ سے بیعت ہونا چاہتا ہوں، حضرت صاحب منع کرتے تھے، کوئی ضرورت نہیں ہے، بڑھو ابھی طالب علم ہو تم، جب علم حاصل کر لو اور اس کے بعد پھر جاؤ تو بیعت کر لینا۔ سمجھ میں آئی بات؟ تو طلباء کرام کو بھی ذرا اس میں تعامل کرنا چاہیے، ابھی آپ طالب علم ہیں، ابھی آپ کا شیخ اور آپ کا مرشد وہ عاجز و فقیر اور ان کے ساتھی اساتذہ ہیں، بس۔ سمجھ میں آئی بات؟ جب انشاءاللہ آپ خیر خیریت سے مولوی صاحبان بن جائیں پھر آپ جائیں اپنی خانقاہ بنائیں، لیکن یاد رکھو کرنے کا کام وہ نہیں ہے، کرنے کا کام یہ حدیث اور قرآن ہے۔ ہاں، وہاں پہ تو پھر آپ کو کیا ہوگا؟ کہتے ہیں تین لوگوں کے رونے کا اعتبار نہیں ہے۔ کتنے لوگوں کے؟ تین لوگوں کے رونے کا۔ نمبر ایک خاتون، اس کا ویسے ہی موڈ خراب ہوتا ہے، شوہر کو دیکھ کے رونا شروع ہو جاتا ہے۔ سمجھ میں آئی؟ وہاں کوئی وجہ نہیں ہوتی ہے۔ دوسرا رافضی، اس لیے کہ اس کا مذہب ہے ہی رونا۔ جو مولوی زیادہ روتا ہے وہ بڑا مولوی ہوتا ہے، اور جس کو رونا نہیں آتا ہے وہ کمزور مولوی ہوتا ہے۔ ہمارا بھی ایک بندہ ہے، وہ غریب بھی اپنی تقریروں میں رو رو کے جو ہے نا برا حال کیا اس نے، لیکن چلو اللہ خیر کرے۔ اور تیسرا پیر صاحب، پیر صاحب مفتی صاحب کہتے ہیں جب مالدار مرید آتا ہے تو پیر صاحب کو ویسے ہی رونا آتا ہے، اور جب کمزور مرید آتا ہے وہ آؤٹ ہوتے تھے، پیچھے جاؤ یہاں کیا کر رہے ہو آگے، ہوتا ہے ایسے نا۔ اللہ تعالیٰ عافیت کرے۔ بہرحال یہ ایک اصلاح کا طریقہ ہے، اور بڑے بڑے بزرگ اس میں گزرے ہیں، لیکن آج کل عموماً جو ہے نا وہ ٹکا چار لوگ ہیں۔ کیا ہے؟ ٹکا چار ہے۔ جی پڑھو۔ شاء اللہ تو کہ وہی ہوئی پیر کے دسرو یا خاص زیب دا پیتل ہوئی ہوئی، ہاں سونے کا کیوں نہ ہو لیکن پتہ ہے کرو آؤ تم کوئی نہ کوئی چکر ہوگا۔ جی پڑھو۔ شاہ بار وبه قال حدثنا ابو نعمان حدثنا سفيان عن زياد بن لاغد قال سمعت جرير يقول بايعت النبي صلى الله عليه وسلم فاشترط علي ان اصل لكل مسلم وبه قال حدثنا مسدد حدثنا يحيى بن اسماعيل حدثني قيس بن ربيعه حازم بن جرير بن عبد الله قال بايعت رسول الله صلى الله عليه وسلم على اقام الصلاه وايتاء الزكاه وان اصل لكل مسلم باب اذا باع نقلا قد بالرد وبه قال حدثنا عبد الله بن سبع بن مالك بن نافع عن عبد الله بن عمر ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من باع نقلا قد بالرد فثمته للبايع الى ان يستأذن المبتاع باب الشروط في البيع وبه قال حدثنا عبد الله بن مسلم حدثنا عن ابن شهاب عن عروة ان عائشة رضي الله عنها اخبرته ان بريرة جاءت عائشة تستعينها في كتابتك ولم تكن قضت من كتابتها شيئا قالت لها عائشة ارجعي الى اهلك فان احق ان اقضي عنك كتابتك ويكون ملاؤك لي فعلت
ان شاءت ان تحتسب عليك. اگر حضرت عائشہ صدیقہ محض ثواب کمانے کے لیے آپ کو آزاد کرنا چاہتی ہیں تو آزاد کر دیں, اس کا ولا آپ کو نہیں ملے گا. یہ برگرہ کے گھر والوں نے کہا تھا. جی آج کل لوگ سوالات کرتے ہیں, یہ جی میرا یہ سوال ہے یہ سوال ہے, اس کا جواب قرآن و سنت کی روشنی میں دے دیجئے. تو اس کا جواب آپ قرآن و سنت کی روشنی میں کیسے دیں گے؟ قرآن کی آیت اگر ہے تو لکھ دیں گے, حدیث شریف اس معاملے میں کوئی آپ کے علم میں ہے تو لکھ دیں گے, جواب ہو جائے گا. مفتی سے پوچھئے, دارالفتا والوں سے پوچھئے, وہ آپ کو کہیں گے کہ نہیں. اس کے ساتھ آپ کو فتاوی شام لکھنی پڑے گی, اس کے ساتھ آپ کو ہندیہ لکھنی پڑے گی, اس کے ساتھ آپ کو قاضی خان دیکھنی پڑے گی, اس کے ساتھ آپ کو بزازیہ دیکھنی پڑے گی. تو قرآن و سنت سے جو جواب ہوگا وہ جواب بزازیہ سے ہوگا, قرآن و سنت کو جو جواب ہوگا وہ جواب شامی سے ہوگا, قرآن و سنت کا جو جواب ہوگا وہ جواب فتاوی ہندیہ سے ہوگا. اس لیے کہ یہ کتابیں مولوی کوئی گھر سے لے کے نہیں آئے, یہ سب استنباط ہے, یہ سب تفریعات ہیں, اور یہ تفریعات کے اصول قرآن و سنت ہے کہ نہیں ہے؟ ہے نا. تو قرآن و سنت کا جواب یہ ہوگا, اس لیے آپ لوگوں نے ہوشیار رہنا ہے. جی بابونی رسرت البارو دہرت داقت الى مکان مسمن جازا وبه قال حدثنا ابن عمر حدثنا زکریہ وقال سمیت عمرا یقول حدثنا جارون انہو کان یسیر علی جبل لہو قد آیا ومت علی النبی صلی اللہ علیہ وسلم فضربہو قد آلہو فسار بسر لیسا یسیر مثلہو ثم قال بیعنی بوقیت قدولا ثم قال بیعنی بوقیت فبیعتو فاستفنیتو حملنہو الى اہلی فلما قدمنا اتیتو بالزمل من قدمی ثمنو ثم انسرتو فارسر علی اثری ثم قال ما کنتو لآخذ زمل فقبض زمل کذالک فہو مالک وقال شعبہ المغیرۃ عن عامر عن جابر افقرنی. ہاں افقرنی, افقرا کا مطلب ہوتا ہے کسی محتاج کو مدد کرنا. تو حضرت جابر کی مدد کیسے کی گئی؟ اونٹ تمہارا ہے, میں خرید رہا ہوں, لیکن گھر تک آپ اس کے اوپر بیٹھ سکتے ہو. اس زمانے میں کوئی موٹر سائیکل ہو یا گاڑی ہو اور مالک آپ سے کہے کہ میں نے خرید لی لیکن آپ کو ضرورت ہے تو کچھ دن چلا لو, اس کو کہتے ہیں عربی میں افقرنی. جی وقال اسحاق عن جرير عن المغيرة فبعته على ان لي فقال ظهري حتى ابلغ المدينة وقال عطاء وغيره ولك ظهره الى المدينة وقال ابن المنكدر عن جابر شرط ظهره الى المدينة وقال زيد بن اسلم عن جابر ولك ظهره حتى ترجع وقال ابو الزبير عن جابر اخبرناك ظهره الى المدينة وقال نعم عن سالم عن جابر تبلغ عليه الى اهلك وقال عبيد الله بن اسحاق عن وابن عن جابر اشتراه النبي صلى الله عليه وسلم بوقي وتابعه زيد بن اسلم عن جابر وقال ابن جرير عن عطاء وغيره عن جابر اخذته باربعه دنانير فهذا يكون اوقية على حساب الدينار بعشرة ولم يبين ثمن المغيرة عن الشعبي عن جابر وابن المنكدر وابو الزبير عن جابر وقال نعمس عن سالم عن جابر وقية ذهب وقال ابو اسحاق عن سالم عن جابر بمئة درهم وقال داود بن قيس عن عبد الله بن مسلم عن جابر اشتراه بطريق تبوك احسبه قال باربع اواق وقال ابو النضر عن جابر اشتراه بعشرين دينار وقول الشعبي بوقية اكثر قال ابو عبد الله والاسراد اكثر والسبع عندي باب الشروط في المعاملة وبه قال حدثنا ابو اليمان اخبرنا شعيب حدثنا ابو الزناد عن رجل ابي هريرة رضي الله عنه قال قال رجل انصار النبي صلى الله عليه وسلم بيننا وبين إخواننا النبي فقال لا فقالوا تكفون المؤونة ونشركم في الثمرة قالوا سمعنا وأطعنا وبه قال حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا جرير بن إسماعيل نافع عن عبد الله قال عطى رسول الله صلى الله عليه وسلم خيبر اليهود هل خيبر اليهود أن تعملوا أن يعملوها ويزرعوها ولهم شطر ما يخرج منها باب الشهود في المهر عند عقدة النكاح وقال عمر رضي الله عنه إن مقاطع الحقوق عند الشهود ولك ما اشترط ولك وقال المسبر سمعت النبي صلى الله عليه وسلم ذكر سنا له فأثنى عليه في مساهرته فأحسن قال حدثني فصدقني ووعدني فوفى لي وبه قال حدثنا عبد الله بن سبح حدثني يزيد بن ابي حبيب بن عبد الخير عن عقبه بن عامر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم حق الشهود ان توفوا به ما استحللتم به الفروج باب الشهود في المساهرة ما استحللتم به الفروج جن پیسوں کے بدلے میں تم کو اللہ نے حلال خاتون دے دی ہے یعنی مہر, اس کا ادا کرنا ضروری ہے. سمجھ میں آئی بات؟ ہاں جی باب الشروط في المزارعات وبه قال حدثنا مالك بن اسماعيل حدثنا ابن عيينة حدثنا يحيى بن سعد سمعت حنظلة السرقي قال سمعت رافع بن خديج رضي الله عنه يقول كنا افضل الناس حقا فكنا نبلى الارض فربما اخرجت هذه ولم تخرج اذ فنهينا عن ذلك ولم ننهى عن الورق ولم ننهى عن الورق اور ہم اگر چاندی یا سونے کے بدلے میں زمین کرائے پہ دیتے کسی کو تو اس سے ہمیں منع نہیں کیا گیا. جی باب ما لا يجوز من الشروط في النكاح وبه قال حدثنا مسدد حدثنا يزيد بن زرع حدثنا معمر بن الزبير عن سعد بن
ان ادا بالطلاق او اخر, خواہ طلاق کا ذکر شروع میں کیا یا بعد میں کیا, احق بشرط ہی طلاق ہو گئی ہے. آپ کے پاس بھی مسئلے آئیں گے کہ جی ہم نے یہ کہا, ہم نے ایسے بات کی, ہم نے یہ کر دیا, تو آپ نے دیکھنا ہے کہ طلاق کا ذکر ہے یا طلاق کا ذکر نہیں ہے. طلاق کا ذکر قطع نظر اس سے کہ مؤخر ہے یا مقدم ہے, طلاق ہو گئی, اور طلاق کا ذکر نہیں ہے تو طلاق جب تک کہ وہ طلاق بائنہ کنائی الفاظ سے نہیں ہوگی نہیں ہوگی. جی وعن التسریا, ہاں تسریا کسے کہتے ہیں, جانور کے تھنوں میں دودھ کو چھوڑ دینا تاکہ خریدار کو دھوکہ دیا جائے, مسرات. جی ونهى عن نفسه وعن التسري تابه معاذ وعبد الصمد وعن شعبة وقال خندل وعبد الرحمن النبي وقال آدم النبي وقال النطر وحجاج من هار النهى باب الشروط مع الناس بالقول وبه قال حدثنا ابراهيم بن موسى اخبرني سمعا الرجل الذي اخبرهم قال اخبرني على ابن مسلم وعمر بن دينار عن سعد بن جبل يزيد واحدهم على ساحبه وغيرهم قال سمعته يحدث عن سعد بن جبل قال انا لعند ابن عباس قال حدثنا ابي بن كعب قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال موسى رسول الله فذكر الحديث قال الم اقل انك لن تستطع معي صبرا قالت الاولى نسيانا والوسطى شرطا والثالث عمدا قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا تلهقني من امري عسرا لقيا ابو سؤال يا حضرت موسى عليه السلام تو اللہ کے رسول اور نبی ہیں, اور امام بخاری کہتے ہیں کہ پہلی دفعہ بھول گئے تھے, دوسری دفعہ شرط لگ گئی تھی, اور تیسری دفعہ جان بوجھ کے کیا ہے. اس کا جواب آپ نے مسائل السلوک میں, حضرت مولانا اشرف علی تھانوی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب ہے مسائل السلوک کے نام سے, اس میں حضرت نے یہ جواب بہترین دیا ہے کہ اصل بات یہ ہے کہ موسیٰ علیہ السلام تشریعی پیغمبر تھے اور خضر تکوینی تھے, اور تشریعی اور تکوینی جب آپس میں موازنہ ہو جائے تو تشریعی کا اعتبار ہے, تکوینی کا اعتبار نہیں ہے. موسیٰ علیہ السلام نے جب بھی وہ وعدہ کیا, وعدہ توڑا تو نہیں, تشریعیات کے جب خلاف ہو رہا تھا حضرت نے اعتراض کیا. اور خضر جو ہے ان کا جو معاملہ ہے وہ لوگوں کو سمجھ سے باہر ہے, وہ ظواہر سے سمجھ سے باہر ہے, اس وجہ سے حضرت خضر کے جو وعدے ہیں یا حضرت خضر کے جو احکام ہیں لوگ اس کے اوپر عمل کرنے کے پابند نہیں ہیں, یہاں تک کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے خود بھی اس کے اوپر عمل نہیں کیا ہے. بہرحال اللہ وحدہ لا شریک کی منشا یہ تھی کہ موسیٰ علیہ السلام کو اپنے عجائبات قدرت دکھائیں, وہ انہوں نے دیکھے اور اپنی تشریح اور شریعت کو انہوں نے نہیں چھوڑا. سمجھ میں آئی بات؟ جی لقيا غلاما فقتله فانطلق فوجد فيها جدارا يريد ان ينقض فقام وقرا ابن عباس امامه ملك باب الشروط في الولاء وبه قال حدثنا اسماعيل حدثنا مالك عن هشام بن عروه عن ابي عائشه قالت جاءتني بريد فقالت كتبت اهلي على تسع باق في كل عام وقيه قاعدين قالت ان احب ان اعدها لهم يكون ولا يمكن فعلت فذهبت بريد الى اهلها فقال لهم فابوا عليها فجاء من عندهم رسول الله صلى الله عليه وسلم جاردا فقالت اني قد عرضت ذلك عليهم فابوا الا ان يكون الولاء لهم فسمع النبي صلى الله عليه وسلم فاخبرت عائشه النبي صلى الله عليه وسلم
قال خذيها فاستبدي لهم البلغة فإنما البلغ المنع تقف على ففعلت عائشة ثم قام رسول الله صلى الله عليه وسلم في الناس فحمد الله وأثنى عليه ثم قال ما بال الجاني يستردون شروطا ليس في كتاب الله ما كان من شرط ليس في كتاب الله فهو باطل وإن كان مئة شرط قضى الله يحق وشرط الله يقضى وإنما البلغ المنع تقف كتاب الله سے اس کا وجوب ثابت ہو رہا ہو یا جواز ثابت ہو رہا ہو ورنہ یہ مسئلہ حل نہیں ہوگا یاد رکھنا جی باب اذا استلت في المزارعه اذا شئت واخرجت بها وبه قال حدثنا ابو احمد حدثنا محمد بن يحيى ابو بسان الكناني واخبرنا مالك بن نافع بن عمر قال لما فدع اهل خيبر عبد الله بن عمر قام عمر لما فدع کیا لما فدع جب انہوں نے حملہ کیا حضرت عبداللہ ابن عمر اپنے والد محترم حضرت عمر کی زمینیں دیکھنے جاتے تھے خیبر میں یہودیوں نے بدماشوں نے ایک دن عبداللہ ابن عمر کی پکڑ لیا اور حضرت کے اوپر تشدد کیا یہاں تک کہ حضرت کے ہاتھ پاؤں توڑ دیے حضرت عمر نے فرمایا یہودیوں نے شرارت شروع کی ہے ان یہودیوں کو اب یہاں سے نکالنا ضروری ہے وہ جو ان کو نکالا ہے ذلیل و خوار ہو گئے جی پڑھو قال عمر خطيبا فقال ان رسول الله صلى الله عليه وسلم كان عامل يهود خيبر على اموالهم وقال نقدكم ما قدكم الله فان عبد الله بن عمر خرج الى مالي هناك فقعد عليه من الليل فخذ على يده ورجله وليس هناك عدو غيرهم هم عدونا وتهمتنا وقد رايت رجلهم فلما اسمع عمر على ذلك اتاه احد بني لم يحل ابي الحقيق فقال يا امير المؤمنين اتخرجنا وقد قدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعاملنا على الاموال وشتى ذلك یہ یہود کا خاص طریقہ ہے بہت سازشی قوم ہے حضرت عمر کے پاس آئی اور کہنے لگی کہ پیغمبر نے ہمیں خیبر میں روکا تھا اور آپ ہمیں خیبر سے نکال رہے ہیں تو کیا یہ مذاق تھا ہمارے ساتھ کیا تھا یہ مذاق تھا حضرت عمر نے کہا مذاق نہیں تھا تمہارے کرتوت تھے کیا تھے تمہارے کرتوت تھے اس لیے سیدھا ہو گیا جی پڑھو فقال عمر اذن انت اني نسيت قول رسول الله صلى الله عليه وسلم كيف بك اذا اخرجت من خيبر تعد بك قالوا سك ليله بعد ليله فقال کہنے لگے جس پیغمبر نے تجھے خیبر میں جگہ دی تھی نا اس پیغمبر نے مجھے کہا تھا کہ یہ خیبر والے یہاں سے بھاگیں گے اور ان کی اونٹنیاں بھاگ نہیں سکتی ہیں ایسے بھاگیں گے سمجھ میں آئی بات تو ایک بات تو پوری ہو گئی دوسری کب پوری ہوگی وہ آج پوری ہوگی چل نکل ادھر سے جی شاباش فقال كانت هذه غزلت من ابي القاسم فقال قد اطيع عدو الله فاجلهم عنه واعطاهم قيمه ما كان لهم من الثمر مالا وابلا وعروضا من اقدام وحبال وغير ذلك رواه محمد بن سلمه كان عبد الله احسب ان ابن علي بن عمر عن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم اكتسره باب الشروط في الجهاد والمصالحه مع اهل الحرب وكتابه الشروط مع الناس بالقول وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد اخبرنا حدثنا عبد الرزاق اخبرنا معمر اخبرنا الزهري واخبرنا عروه بن الزبير عن المسبر بن مخرمه ومروان يصدق كل واحد منهم محل صاحبه قال خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم زمن الحديبيه حتى اذا كانوا بعض الطريق وقال النبي صلى الله عليه وسلم ان خلدا من بلدي بالقوم من فتنه قريش طليعه فخذوا ذات اليمين فوالله ما شاء بهم خالد حتى اذا هم قتل الجيش فانطلق يقود الذين لقريش وسار النبي صلى الله عليه وسلم حتى اذا كان بالثانيه التي يهبط عليه منها بركات به راحلته فقال الناس حل حل فلحت فقالوا فلات القصوى فلات القصوى فقال كيف هيك كفار والمشركين نے گھات لگائی تھی کیا کیا تھا گھات لگا کے بیٹھے تھے کہ اس راستے سے پیغمبر آئیں گے اور ہم پیغمبر کے اوپر حملہ کر دیں گے اللہ تعالیٰ نے حضرت کی اونٹنی قصوا کے اوپر یہ ذہن میں ڈال دیا کہ آگے نہیں جانا ہے لوگوں نے خوب زور لگایا اور اس کو مارا پیٹا وہ آگے نہیں گئی آپ نے فرمایا اس کی عادت نہیں ہے یقیناً کوئی وجہ ہے اور وجہ بعد میں سامنے آ گئی جی فقال النبي صلى الله عليه وسلم ما خلعت القصبة وما ذاك لها بخلق ولكن احبس حبس الفيل ثم قال والذي نفسي بيده لا يسألوني خطة يعذبون فيها حرمات الله إلا أعطيتهم إياها ثم زجرا فغضبت قال فعدل عنهم حتى نزل بأقصى الحديبية على ثمد قليل ما يتربضه الناس تربضا فلم يلبثه الناس حتى نزلوا وشك إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم العطش فانتزع سهم من كنارته ثم أمرهم أن يجعلوه في فوالله ما زال يجيش لهم من رأيه حتى صدروا عنه وبينما هم كذلك جاء ابو ذر بن عمر قال خزاعي في نفر من قومه من خزاعه وكانوا عيبة نصر رسول الله صلى الله عليه وسلم من اهل الامامه فقال اني تركت كعب بن الوي وعامر بن الوي نزلوا عدد من اهل الحديبيه ومعهم العود المقاتل وهم مقاتلك وسعدوا عن البيت فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم انا لن نجد قتال احد ولكن نجدنا معتمرين بين قريش قد نهكتهم الحق واضرت بهم فان شاءوا مادتهم مده ويخلوا بيني وبين الناس. رسول الله صلى الله عليه وسلم نے حدیبیہ والوں سے جب کلام کیا کہنے لگے دیکھو بات سنو ہم لڑنے کے لیے نہیں آئے ہم عمرے کے لیے آئے ٹھیک ہے ہم احرام میں ہیں ہمارے ساتھ عمرے کے اور حج کے جانور بھی موجود ہیں وقت نہ ہی کہ تم الحرب اور جہاں تک تمہارا تعلق ہے میں تمہیں اچھی طرح جانتا ہوں جنگ نے تمہاری کمر توڑ دی ہے کیا کیے ہاں وعدرت بہم اور تمہارا بہت برا حال ہے بدماشی نہیں کرنا یہ ہمیں پتہ ہے کہ تم کتنے پانی میں ہو اور اگر کیا تو ہم لڑائی کے لیے بھی تیار ہیں وہی بات آ گئی حضرت حسن بھی آپ کے نواسے ہیں نا انہوں نے وہاں پہ شام والوں کو کہا سیدھے ہو جاؤ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے صلح سامنے رکھی اور پھر کہا ہم تم سے ڈرتے نہیں ہیں یاد رکھنا یہ صلح کا اصول ہے سمجھ میں آئی بات جی
فإن أظهر فإن ساء أن يدخلوا فيما دخل به الناس فعلوا وإلا فقد جمعوا وإنهم أبوك والذي نفسي بيده لو قادر أنهم على أمر هذا حتى تنفرد سالفتي ولينفذن الله أمره فقال بدر سوف أبلغهم ما تقول فانطلق حتى أتى قريشا فقال إنا قد جئناكم من عند هذا الرجل وسمعناه يقول قولا فإن سئلتم أن نعرضه عليكم فعلنا قال سفهاؤهم لا حاجة لنا قال سفهاؤهم لا حاجة لنا أن نخبرنا عنه بشيء بوقوف سردار بكواس قسم کے ابو جہل اور اس کے ساتھی کہنے لگے ہم نے تو پیغمبر سے بات کرنی نہیں ہے تو آپ کیوں گئے تھے بات کرنے کے لیے وقال زویرہ یہ منہم حاتما سمعتہ یقولو قال سمعتہ یقولو کزا و کزا فحدثہم بما قال نبی صلی اللہ علیہ وسلم فقام عروت بن مسعود یہ ان میں بڑا تجربے والا کوئی بہت بڑا وہ تھا فقال اے قوم الستو بالوالد اے میرے شیطان بچوں میں تم لوگوں کا سب کا ابا نہیں ہوں جی ابا ہیں فقالوا بلا قالا ولستم بالولد یہ تم سارے میرے بچے نہیں ہو کچھ ریحانی ہے اور کچھ باقاعدہ ہیں قالوا بلا جی بالکل بابا آپ ہم سب ہمارے بچے ہیں آپ بڑے شیطان ہیں قال فهل تتهموني قالوا لا کیا کبھی میں نے غلط کام کیا ہے کہنے لگے نہیں قال الستم تعلمون اني استنفرت اهل اوقاز تم یہ بھی جانتے ہو کہ میں نے اکیلے اہل اوقاز والوں کو بھگا دیا تھا اکیلے کیا کیا تھا میں نے اہل اوقاز والوں کو بگایا تھا ایسا میں خطرناک ہوں مجھے بھیجو پیغمبر کی خدمت میں جی پڑھو طلحوا علي جئتكم بأهل ولدي ومن أطاعني قالوا بلى قال فإن هذا قد عرض لكم خطة ترجنوا اقبلوها ودعوني آتي قالوا يدي فجعل يكلم النبي صلى الله عليه وسلم فقال النبي صلى الله عليه وسلم نحو من قوله لبجيل فقال عروة عند ذلك أي محمد أرأيت إن استأسرت أمر قومك هل سمعت بأحد من العرب اجتاح أسره قبلك وإن تقل الأخرى فإني والله لا أرى وجوها وإني لا أرى أسباب الناس خليقا أن يفروا ويدعوك فقال له أبو بكر زبردست ہے غور سے سنو عروہ ہے اور اس نے وہاں پہ آگے الٹی سیدھی باتیں کی پھر کہنے لگا پیغمبر ہم آپ سے لڑیں گے تو آپ ختم ہو جائیں گے یا پھر ہم آپ سے لڑیں گے تو صحابہ آپ کے جو ہے نا یہ بھاگ جائیں گے کیا ہوگا صحابہ بھاگ جائیں گے تو حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالی عنہ موجود تھے حضرت نے فرمایا امسوس بزر اللہ تھے ورش دلات خوٹے چپی کا کیا جاؤ اور لات کے جو مخصوص اعضاء ہیں نا اس کو تم چاٹو یہاں کیا باتیں کرتے ہو تم بکواس کرتے ہو یہ ایمان اور غیرت ہے کافر کے ساتھ جب بات کی جائے اور کافر جب مسلمان کے خلاف کوئی پروپیگنڈا کرے اس قسم کا کہ پیغمبر کو کہا یہ صحابہ پہ آپ زیادہ اعتماد نہ کریں یہ بھاگ جائیں گے تمہیں کیا پتہ صحابہ کون ہے یہ صحابہ تو کبھی بھاگنا تو دور کی بات اس نے بعد میں آگے آ رہا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ سے کوئی تھوک یا نخامہ نکلتا تھا تو وہ اپنے چہرے پہ ملتے تھے ایسے لوگ بھاگنے والے ہیں ابوبکر نے اور اصل میں یہ بےمان تانا دے رہا تھا کیا کر رہا تھا تانا کدھر کا احد کا احد میں کچھ دیر کے لیے جو جبل رماد سے صحابہ آگے پیچھے ہو گئے تھے نا یہ اس کو یاد کر رہا تھا حضرت ابوبکر نے کہا تو یہاں کیا بکواس کرتا ہے جا اپنے جو تمہارا بت ہے اس کے مخصوص اعضاء کو چاٹو اور یہ بالکل جائز ہے جب اسلام کے خلاف بات ہو تو پھر گالی ہاں وہ کہتا تھا نا خادم حسین رضوی کیا کہتا تھا اللہ نے بھی گالیاں دی ہیں کدھر ہیں گالیاں پتہ ہے یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں گالی کدھر ہے عُتُلٍّ من بعد ذلك زنیم ان کان ذا مال و بنین ہاں یہ سورہ قلم کی جو چار پانچ آیتیں ہیں یہ باقاعدہ کفار کو اللہ تعالیٰ نے کہا ہے تم کمینے ہو تم بدبخت ہو تم بیکار ہو تمہاری ایسی کی تیسی سمجھ میں آئی تو خادم حسین کہتا تھا اللہ نے بھی قرآن کریم میں کافر کو گالی دی ہے دیکھو ابو بکر نے کیسی گالی دی جی پڑھو شابہ اب دیکھو کتاب میں مسئلہ سمجھانا ضروری ہے اگر میں اس کو ڈھکا چھپا کرتا رہوں تو ہو سکتا ہے بہت سے طالب علموں کو پتہ ہی نہ چلے کہ اس کا اصل مطلب کیا ہے تو وضاحت کرنا ضروری ہے ادب کے دائرے میں رہتے ہوئے جی پڑھو تو پشتوں میں اس کا ترجمہ بڑا اچھا ہوتا ہے جو میں نے آپ کو بتا دیا جی پڑھو شابا رمحاتی کا بھی حالا جب دکا قال وجعل يكلم النبي صلى الله عليه وسلم فقال لما تكلم كلمة ناخذ بلحيتي والمغيرة المشبدة قائم على اس نبی صلى الله عليه وسلم معه سيف وعليه المنبر ہاں یہ ایسا مطلب کچھ لوگوں کی عادت ہوتی ہے آپ سے بات کریں گے کبھی آپ کا ہاتھ پکڑیں گے کبھی آپ کی داڑھی پکڑیں گے حضرت مغیرہ ابن شعبہ نے کہا پیچھے ہٹو پلید آدمی کیا تم پیغمبر کو بار بار ہاتھ لگاتے ہو یہ ادب کے خلاف ہے جی ہاں یہ بڑا تماشا تھا ادھر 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 دیکھتا تھا یہ کون ہے یہ مغیرہ یہ کون ہے یہ ابوبکر ہے اچھا اچھا یہ کون ہے یہ عمر ہے اچھا اچھا پھر وہ بھاگا دم دبا کے کہ سارے بڑے بڑے لوگ ادھر موجود ہیں جی
मुगीरा इब्ने शोबा को देखा, कहा तुम वही मुगीरा हो जो एक जमाने में डाके डालते थे मेरे साथ मिलके। कहा जी मैं वही हूँ। कहा सबर कर, लेकिन तू काफिर है, मैं मुसलमान हूँ। जी पढ़ो। देखो, और मैंने गालियां तो खाई लेकिन दिमाग सीधा हो गया। कहता है मैं कैसर और किसरा के महल्लात में गया हूँ और मैं नजाशी के पास गया हूँ, मैंने ऐसे सहाबा नहीं देखे जैसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करते हैं। जी वल्लाहि नरायतु मालिकन कत युअज्जिबु असहाबहु मा युअज्जिबु असहाबु मुहम्मदन मुहम्मदन वल्लाहि इन्ना खमन उकामतन इल्ला बका फी कत रजुल मिनहुम फदरक बिहा वजहु वजल्लहु वा इदा अमरहु इत्तदरु अमरहु वा इदा तवदा का युत्तदनु अला वदुहि वा इदा तकल्लमा खफद वसबतहु इन्दहु मा युमा युहिदुन इलैहि नदा ताअदीम लहु वा इन्नहु कद अरद अलैकुम कुत तदरुजुन फवलुहा फकल रजुल मिन बनी किन नदाउनी आदिहि फकालु इति फलम अशरफ अला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वा असहाबी फकाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हादा फलान हुवा मिन कौमिन युअज्जिबुना अलबुदन फबअतुहु लहु फबअतुहु वस्तक्बरहु नासु बिहा। वह चला गया और वह की जगह एक और बंदा आया, और वो जो था ना खास तौर पे कुर्बानी के जानवरों के एहतराम वाला कबीला था। वो कबीलों के अपने अपने काम होते थे, तो ये लोग क्या करते थे, कुर्बानी के जानवरों का ख्याल रखते थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा ये जानवर देख रहे हो, ये कुर्बानी के हैं, तो इनका ख्याल रखना है, इनको रोकना है। उसने कहा नहीं हज़रत, ये तो बुरी बात है, इनको आना चाहिए। वो वापस गया, उन्होंने कुफ्फार से कहा आना चाहिए, उन्होंने कहा नहीं हम तो नहीं मानेंगे। जी पढ़ो। فَلَمَّا رَأَى ذَلِكَ قَالَ سُبْحَانَ اللَّهِ مَا يَنبَغِي لِهَؤُلَاءِ أَن يُسَدُّوا عَنِ الْبَيْتِ فَلَمَّا رَجَعَ إِلَى أَصْحَابِهِ قَالَ رَأَيْتُ الْبُدْنَ قَدْ خُلِّلَتْ وَأُسِرَّتْ فَمَا رَأَى أَن يُسَدُّوا عَنِ الْبَيْتِ فَقَامَ رَجُلٌ مِنْهُمْ يُقَالُ لَهُ مِكْرَزُ بْنُ حَفْصٍ فقال دعوني آتي فقالوا إيه فلما أشرف عليهم قال النبي صلى الله عليه وسلم هذا مكرز وهو رجل فاجر فجعل يكلم النبي صلى الله عليه وسلم بين فبينما هو يكلمه إذا جاء سهيل بن عمرو فقال معمر أخبرني أيوب عن إكرمة أنه لما جاء سهيل لما جاء سهيل يا سهيل بن عمر آ گئے اور ان سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے باقاعدہ صلح حدیبیہ کی شرائط کی ہیں۔ الحمدللہ رب العالمین، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، له الملک ولہ الحمد وهو على كل شيء قدیر۔ میری والدہ محترمہ کی صحت کے لیے دعا کیجیے۔ اللہ کا شکر ہے اب پہلے سے بہت بہتر ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو آپ کے والدین کو سب کو صحت دے، عافیت دے، مشکلات آسان کرے، پریشانیاں دور کرے۔ وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ برحمۃ اللہ۔